نہ ہو شاخِ تمنائے ابو طالب ہری، فاطمہ بنت اسد کی مانگ سندل سے بھری۔ کیوں نہ ہو شاخِ تمنائے ابو طالب ہری، فاطمہ بنت اسد کی مانگ سندل سے بھری۔ او ہے اسد کی لاڈلی کی گود میں شیر خدا، ہے اسد کی لاڈلی کی گود میں شیر خدا، اور گرے پڑتے ہیں تاکوں سے بتانے حاضری، اور گرے پڑتے ہیں تاکوں سے بتانے حاضری۔ شرم اللہ فرمائے کہ دیکھ کر اجدر کے ٹکڑے، دیکھ کر اجدر کے ٹکڑے، بولی یہ بنت اسد رکھ لی میرے لال نے توقیر شیر مادری۔ دیکھ کر اجدر کے ٹکڑے، دیکھ کر اجدر کے ٹکڑے، بولی یہ بنت اسد رکھ لی میرے لال نے توقیر شیر مادری۔ اور شیر اللہ فرمائے کہ ایک در دیوار کعبہ میں کھلا تیرے لیے، ایک در دیوار کعبہ میں کھلا تیرے لیے، میری نظروں کو نظر آنے لگی بارہ دری۔ ایک در، ایک در، ایک در دیوار کعبہ میں کھلا تیرے لیے۔ نعرہ صلوات، ایک در دیوار کعبہ میں کھلا تیرے لیے، میری نظروں کو نظر آنے لگی بارہ دری۔ بر محمد وال محمد صلوات۔ اب محفل سے خطاب کے لیے میں حجت الاسلام علامہ سید ذیشان حضرت صاحب کے جوادی سے ملتمس ہوں کہ رونق افروز منبر ہوں۔ باواز بلند نعرہ صلوات، بار دیگر نعرہ صلوات، نعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وآله: يا علي أنت بمنزلة الكعبة. صلوات محمد. سرکار دو عالم کے ارشاد گرامی کے بارے میں کچھ باتیں کل آپ کے سامنے گزارش کی جا چکی ہیں، اور کچھ مسائل ہیں جن کی طرف آج متوجہ کرنا ضروری ہے۔ ایک بات جو آپ حضرات روز اول سے سنتے چلے آئے ہیں اور برابر سنتے رہتے ہیں، مگر شاید کمی افراد ایسے ہوں گے
جنہوں نے اس نقطے کی طرف توجہ کی ہو. مسئلہ میں آپ کے حوالے کرتا ہوں، حل تلاش کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. لیکن اس مسئلے کو گزارش کرنے سے پہلے ایک بات یہ عرض کرنا ہے کہ تاریخ اسلام کے مسلمات میں یہ بات ہے کہ جب مولا کائنات کا وقت ولادت آیا تو جناب فاطمہ بنت اسد اپنا گھر چھوڑ کر خانہ خدا تک آئیں. تھوڑی دیر کے بعد یہ منظر دیکھا کہ دیوار خانہ کعبہ میں نیا در بنا، جناب فاطمہ بنت اسد گھر کے اندر داخل ہوئیں، اور اس کے بعد جب بھی باہر آئی ہیں تو گئی تھیں تنہا، مگر باہر آئیں اپنی گود میں ایک بچے کو لیے ہوئے. سرکار دو عالم نے بڑھ کے استقبال کیا، اور اس کے بعد وہ حالات پیش آئے جو آپ برابر سنتے رہتے ہیں. اس مقام پر بعض بد نفس مسلمانوں نے یہ سوال اٹھایا کہ فاطمہ بنت اسد اپنے گھر کو چھوڑ کر خانہ کعبہ تک کیوں آئیں، جبکہ دنیا میں یہ ایک عام اصول ہے جس کو ہر آدمی جانتا ہے کہ ایسے مشکل اوقات میں، ایسے نازک لمحات میں عورت سہارا تلاش کرتی ہے، گھر میں ملے ہوئے سہارے کو چھوڑ کے باہر نہیں جا سکتی. خاص طریقے سے خواتین اس نقطے کو بہتر سمجھ سکتی ہیں کہ کسی خاتون کی زندگی میں یہ مرحلہ جس کو مرحلہ ولادت کہا جاتا ہے، یہ در حقیقت کشمکش موت و حیات کا مسئلہ ہوتا ہے. زندگی کے کسی موڑ پر عورت کو کسی سہارے کی تلاش ہو یا نہ ہو، مگر ایسے موقع پر یقیناً سہارے کی تلاش ہوتی ہے، جس کا بہترین ثبوت یہ ہے کہ جب جناب خدیجہ نے مکے والوں کے پیغامات کو ٹھکرا دیا تو مکے والوں نے جناب خدیجہ سے انتقام اسی لمحے لیا جس لمحے جناب خدیجہ کے ہاں ولادت کا وقت آیا، اور یہ طے پایا کہ کوئی نہ جائے خدیجہ کی امداد کے لیے تاکہ انہیں معلوم ہو جائے کہ ہمارے پیغامات کو ٹھکرانے کا انجام کیا ہوتا ہے. اب یہ اور بات ہے کہ پروردگار عالم نے اس کا انتظام کر دیا، لیکن بہرحال ہر انسان یہ محسوس کرتا ہے کہ انسانی زندگی میں، خواتین کی زندگی میں انتہائی سخت لمحہ ہوتا ہے، انتہائی مشکل مرحلہ ہوتا ہے. حد یہ ہے کہ جب یہ سوال اٹھایا گیا کہ پروردگار عالم نے عورت سے جہاد کیوں ثابت کیا، کیوں عورت پر جہاد کو واجب نہیں کیا، تو اس کا جواب بھی یہی دیا گیا، وہ زندگی میں ایک جہاد کی منزل سے گزر جاتی ہے اور یہی مرحلہ جہاد اس کے لیے کافی ہوتا ہے. یعنی مردوں کا مرحلہ جہاد وہ ہے جہاں زندگیوں کو قربان کیا جاتا ہے، عورت کی منزل جہاد وہ ہے جہاں مجاہد فراہم کیے جاتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خاتون جو اپنے گھر کے اندر ہے، جس کے لیے امکان ہے کہ گھر کی خواتین، خاندان کی بیویاں اس کی امداد کر سکیں، ایسے سخت وقت میں کام آ سکیں، کیا وجہ ہے کہ فاطمہ بنت اسد اپنے گھر سے نکل کے اور خانہ کعبہ تک چلی گئیں، اور اس کے بعد جو صورتحال پیش آئی، یہاں سے وہاں جانے کا راز کیا تھا؟ جن مسلمانوں نے یہ سوال اٹھایا، وہ سوال کسی تحقیق کے لیے نہیں، فقط ایک لفظ کہنے کے لیے، اور وہ یہ ہے کہ چونکہ دور جاہلیت میں یہ دستور تھا کہ عرب اپنے مشکلات کا حل تلاش کرنے کے لیے اس گھر کے پاس آتے تھے، اس لیے کہ اس گھر میں ان کے خدا رکھے ہوئے تھے. آپ سب جانتے ہیں خلیل اللہ کے بعد جناب ابراہیم کی تعمیر کا جو حشر کیا ہے مکے والوں نے، وہ آپ کی نگاہ کے سامنے، کوئی مسلمان ایسا نہیں ہے جو اس حقیقت سے بے خبر ہو، اور اسی لیے خلیل خدا نے پہلے دعا کر دی تھی، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، پروردگار مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے محفوظ رکھنا، اس لیے کہ انہیں معلوم تھا کہ جو خدا پرستی کے لیے گھر بنایا گیا ہے، کل یہ بت پرستی کے لیے استعمال کیا جائے گا. اس لیے خلیل خدا نے دعا کی کہ کم سے کم میری اولاد تو اس بلا سے محفوظ رہے، اس کے بعد سماج اور معاشرے کا کیا حشر ہوگا، اس کا انتظام پروردگار عالم کرے گا. تو چونکہ مکے والوں کا طریقہ تھا کہ ہر قبیلے کا، ہر خاندان کا بت اسی خانہ کعبہ میں رکھا ہوا تھا، تو جب کسی پر کوئی وقت پڑتا تھا، کوئی مصیبت آتی تھی،
تو لوگ آتے تھے اپنے اپنے بتوں سے گزارش کرنے کے لیے، اپنے اپنے بتوں سے اپنے مشکلات کو حل کرانے کے لیے. اسی دور جاہلیت کی رسم کی بنیاد پر جناب فاطمہ بنت اسد بھی معاذ اللہ اس گھر کے قریب آ گئیں تاکہ وہ بھی کسی سے گزارش کریں، شاید ان کا مرحلہ آسان ہو جائے، ان کی مشکل آسان ہو جائے اور یہ مرحلہ بھی سر ہو جائے. اس بنیاد پر آئیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر خانہ کعبہ میں بت نہ ہوتے تو اتنا بھی کسی کو کہنے کا موقع نہ ملتا. غور فرما رہے ہیں، یہ سارا فتنہ جو اٹھایا گیا ہے فقط اسی بنیاد پر کہ خانہ کعبہ میں بت رکھے ہوئے تھے. لہذا کسی بھی آنے والے کے بارے میں آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. ایک آدمی مخلص ہے وہ کہے گا آنے والا اللہ کے لیے آیا ہے، ایک آدمی مخلص نہیں ہے، دشمن ہے، مخالف ہے، وہ کہے گا بتوں کے واسطے آیا ہے. بالآخر گھر تو ایک ہی ہے، جو اللہ کا گھر بھی ہے اور فی الحال بتوں کا گھر بھی ہے. لہذا ہر آنے والے کا آنا مشکوک ہے. میری بات پر توجہ دیں، جو میں گزارش کرنے جا رہا ہوں یہ اس کی تمہید ہے. ہر آنے والے کے بارے میں شک کیا جا سکتا ہے، آپ کہیں گے ان کے لیے آیا ہے، وہ کہیں گے ان کے لیے آیا ہے. جیسے اکثر ہمارے یہاں یوں بھی ہوتا رہتا ہے کہ بعض لوگوں سے کہا جائے کہ ماشاء اللہ آپ بڑی پابندی سے مجلس میں جاتے ہیں یا مسجد میں جاتے ہیں. پہلے بات یہ، کچھ لوگوں سے ملنا ہوتا وہی مل جاتے ہیں. یعنی کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی ہم کو واقعی مسلمان سمجھ لے اور کسی کو خیال پیدا ہو واقعی اللہ والے ہیں، لہٰذا اللہ کے لیے چلے جاتے ہیں. اجتماع ہوتا ہے، مجمع ہوتا ہے، سارے مسلمان جمعے کے دن اکٹھا ہوتے ہیں، لوگوں سے ملاقات کا بہترین مقام ہے. یعنی یہ بھی نہیں معلوم یہ سجدے کے لیے آئے ہیں یا ملاقات کے لیے آئے ہیں، یہ عبادت کے لیے آئے ہیں یا لوگوں سے ملنے کے لیے آئے ہیں، یعنی خدا کے لیے آئے ہیں یا بندوں کے لیے آئے ہیں. تو جب کوئی جگہ مشترک ہو جاتی ہے، توجہ کریں، جب کوئی جگہ مشترک ہو جاتی ہے تو کسی بھی آنے والے کو کچھ بھی کہنے کا موقع بہرحال مل جاتا ہے. شاید اس بدنفسی کو جناب فاطمہ بنت اسد نے ان بدنفسوں کی پیدائش سے پہلے محسوس کر لیا، اس لیے خانہ کعبہ کے قریب آگے کھڑی ہوئی. اور یزید ابن قانب راوی میں اس منظر کو دیکھ رہا تھا، ایک مرتبہ بنت اسد نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے کہ اللہم انی مؤمنۃ بک، اللہم انی مؤمنۃ بک، پروردگار میرا ایمان تجھ پر ہے، وہ بما انزلت علی رسولک، اور میرا ایمان ان کتابوں اور صحیفوں پر ہے جو تو نے اپنے رسولوں پر نازل کی. الہی بحق البیت ومن بنا، خدایا اس گھر کا واسطہ، اس گھر کے بنانے والے کا واسطہ، بحق الوحی ومن اوحا، اس کا وحی کا واسطہ اور نازل کرنے والے کا واسطہ، وبحق ھذا المولود الذی ہوا بالوقی، اور خدایا تو یہ اس مولود کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے، لما یسر علی ولادتی، میرے واسطے مشکل ولادت کو آسان کر دے. جیسے بنت اسد کی دعا تمام ہوئی، خانہ کعبہ کی دیوار میں در بنا، جناب فاطمہ بنت اسد باہر آ گئی. اگر بنت اسد چپ رہتی تو کسی کو بھی کوئی تعویل کرنے کا موقع مل جاتا، مگر بنت اسد نے تو مسئلے کو خود ہی واضح کر دیا. خدا پر ایمان کا اعلان کیا، رسولوں پر ایمان کا اعلان کیا، کتابوں پر ایمان کا اعلان کیا. شاید یہ ایمان نامکمل رہ جاتا. میں نے ایک لفظ کہا تاکہ آپ ایمان کامل کو پہچان لے، اگر خدا کا نام لیا ہوتا، رسولوں کا نام لیا ہوتا، کتابوں کا نام لیا ہوتا، تو اس کا مطلب یہ کہ ایمان کے لیے توحید کافی ہے، نبوت کافی ہے، صحیفے کافی ہیں، کعبہ کافی ہے، کہ اس مولود کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے. ابھی سرکار دو عالم نے اسلام کا اعلان نہیں کیا، بنت اسد نے اپنے ایمان کا اعلان کیا. اور چونکہ دعا کا آغاز لفظ مومنہ سے، وہ انی مومنہ تن بک، میرا ایمان تجھ پر ہے، لہٰذا ایمان کے جتنے لوازم تھے سبھی تو بتا دیے. اب ایمان کامل کو شناخت پہچاننے کے واسطے کہیں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جہاں خدا ہو، جہاں نبی ہوں، جہاں کتابیں اور صحیفے ہوں، جہاں اللہ کا گھر ہو اور آخر میں وہ جس کا حوالہ دیا ہے، وہ مولود جو میرے شکم میں ہے، پروردگار میری مشکل کو آسان کر دے. یہ ایک عجیب بات ہے، جب مشکل کو آسان کرانا ہوا تو کہا خدایا اس مولود کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے، اب تو پہچان لو مشکلات کو حل کرنے کا ذریعہ کیا ہوگا.
صلوات پڑھے محمد والے تو میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ جناب فاطمہ بنت اسد نے اس اعتراض کا جواب روز اول دے دیا. اگر یہ فقرات زبان پر نہ ہوتے تو واقعی کسی کو کہنے کا موقع مل جاتا. اس لیے آئیں جی کے دور جاہلیت میں یہ کام ہو رہا تھا, بے غیرت مسلمان کو کہتے ہوئے شرم بھی نہیں آئی کہ اگر خالی آئی ہوتی اور آگے چلی گئی ہوتی تو آپ کچھ بھی کہے کہ اللہ کے لیے آئیں یا بتوں کے لیے آئیں, کہنے میں کیا تکلیف ہوتی ہے. لیکن مسئلہ یہ کہ دیوار میں در بن گیا, اتنا اور بتا دیا خدا نے بنایا یا بتوں نے بنایا. خالی مسئلہ ایسا ہی ہے کہ آئی اور آگے چلی گئی. اگر پھر اسی بات ہوتی تو کوئی کہتا ان کے لیے آئی, کوئی کہتا ان کے لیے آئی, لیکن بالآخر سب نے دیکھا کہ دیوار شک ہوئی اور دیوار میں در بن گیا, یہ کس نے بنایا. اتنا مسلمان اور کہیں گے کہ یہاں کے رہنے والے بتوں میں اتنی طاقت پائی جاتی ہے جب چاہے دیوار میں در بنا سکتے ہیں, مگر کوئی یہ کہنے کی جرات نہیں کر سکتا. اس کا مطلب جس کے لیے آئی تھی اس نے بلایا تھا, اور ہمارے جس کے واسطے آئی ہیں اسے دیوار کو شک کر کے دیوار میں در بنا کے اسے بلا لیا ہے. لیکن بہرحال یہ تو جناب فاطمہ بنت اسد کا ہنر تھا کہ انہوں نے مسئلے کو روز اول واضح کر دیا تاکہ کسی بدنفس کو بدنفسی کا موقع نہ ملنے پائے. لیکن یہ تو پرانی تاریخ ہو گئی. جو میں آج گزارش کرنا چاہتا ہوں اس نقطے پر کبھی اطمینان سے غور کیجیے گا, اور کوئی پڑھا لکھا مسلمان مل جائے تو اس سے پوچھئے گا. سرکار دو عالم نے جب قبلہ تبدیل کیا حکم پروردگار سے, تو کل میں نے عرض کیا تھا کب, جب حضور مدینے آگے, اور مدینے آنے کے بعد 17-18 مہینے تک یا اس سے کم یا زیادہ پیغمبر اسلام بیت المقدس کو قبلہ بنا کے سجدے کرتے رہے, یہاں تک کہ حضور حالت نماز میں تھے, ظہر کی نماز تھی, آدھی نماز مکمل ہو گئی, جبریل نے آ کے بازو پکڑا, حضور کو موڑ دیا بیت المقدس سے خانہ کعبہ کی طرف. یہ واقعہ کب ہوا؟ سن 2 ہجری. جب ہجرت کر کے آگے اور ہجرت کے بعد اگر 17 مہینے بھی گزر گئے, 1.5 سال تو ہوئے ہیں, یعنی سن 2 ہجری چل رہا ہے. غور کیا آپ نے؟ تو سن 2 ہجری میں یہ واقعہ پیش آ گیا کہ سارے مسلمانوں کا قبلہ خانہ کعبہ بن گیا. اب جائیے مسلمانوں سے پوچھئے خانہ کعبہ بتوں سے کب صاف ہوا ہے. اگر کبھی نہیں سوچا ہے تو آپ سوچئے, اگر لوگوں نے سوچا تو ان سے جا کے دریافت کیے کہ خانہ کعبہ سے بتوں کا صفایا کب ہوا ہے. ہر مسلمان کہتا جب سرکار دو عالم فتح مکہ میں تشریف لے آئے, اور آپ نے دیکھا کہ ابھی بھی اللہ کے گھر میں بت رکھے ہوئے ہیں, تو پیغمبر نے انتظام کیا خانہ خدا کی صفائی کا. جو بت سامنے تھے ان کو حضور نے توڑا, یا جسے بھی توڑا ہو, جو وہ بلندیوں پر تھے ان کے واسطے حضور نے علی کو اپنے کاندھوں پر بلند کیا, اور اس کے بعد علی کے ذریعے خانہ کعبہ کے بتوں کو گرا دیا. اس کی بات تو سنتے ہی رہتے ہیں. علی کو اپنے دوست سے بلند کیا, یہاں تک محدث دہلوی نے بہترین الفاظ استعمال کیے ہیں اس مقام پر. وہ لکھتے ہیں کہ پیغمبر اکرم نے جب علی کو اپنے کاندھوں پر بلند کیا اور کہا یا علی ان بتوں کو گراؤ, اللہ کے گھر کو ان بتوں سے پاک کرو, اللہ کے گھر کو صاف کرو ان بتوں سے, اور علی نے بتوں کو توڑنا شروع کیا, تو ایک مرتبہ پیغمبر اسلام نے وجد میں آگے کہا یا علی خوشا بحال ہے تو, کیا تمہارا مقدر ہے کہ کار حقمی کو نہیں, تم حق کا کام انجام دے رہے ہو, وہ بدا بحال من, اور کیا کہنا میری خوشمتی کا کہ بار حق بھی قسم میں حق کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہوں. سلامات پڑے محمد والے بار حق انجام دینا تمہارا کام ہے, بار حق اٹھانا میرا کام ہے. یہ سارے معاملات پیش آئے کب, جو حضور فتح مکہ کے لیے آئے اور اللہ کے گھر کو صاف کر دیا. فتح مکہ کب ہے؟ سب جانتے ہیں کہ سن 8 ہجری میں پیغمبر اسلام نے مکے کو فتح کیا ہے. غور کریں سن 8 ہجری میں, ہر اس کے پہلے تو حضور وہاں تھے, اور جو حال تھا حضور کے تبلیغات کا, جو زحمتیں جو پریشانیاں تھیں, یہاں تک کہ پیغمبر مکہ چھوڑ کے ہجرت کر کے چلے آئے. اس کے بعد حضور گئے تو مقام بدر تک,
گئے. اس کے بعد ہے مشرکین خود ہی آنے لگے, احد کے واسطے مشرکین آئے, خندق کے موقع پر مشرکین آئے, ہر مرحلے میں وہ آتے رہے. یہاں تک حضور ایک مرتبہ گئے عمرے کے واسطے, باہری سے لوگوں نے واپس کر دیا. سن 8 میں پیغمبر مکے میں داخل ہوئے ہیں عمرہ قضا انجام دینے کے لیے, اور اس کے بعد جب مکہ فتح ہوا تو پیغمبر اسلام نے خانہ خدا کو بتوں سے صاف کر دیا. میرا سوال فقط یہ ہے مسلمانوں سے, توجہ کریں کہ سن 2 ہجری میں قبلہ بدلا, یعنی بیت المقدس سے خانہ کعبہ قبلہ بنا, اور سن 8 ہجری میں کعبے کو صاف کیا گیا. یہ 6 برس کی نمازوں کے بارے میں کیا کہا جائے؟ ایک تنہا بنت اسد کا خانہ کعبہ کے پاس آنا نہیں ہے؟ کیا تو تمہیں آسانی سے کہہ کے گزر جائیں خدا کے لیے نہیں آئی تھی بلکہ بتوں کے لیے آئی تھی؟ آپ کے بارے میں ساری دنیا کیا کہے گی کہ اتنی آسانی سے مسلمانوں نے قبلہ بدل لیا؟ اسے کہ مچل رہے تھے کہ جب سے مکہ چھوٹا اپنے بتوں سے کوئی رشتہ قائم نہ ہو سکا. وہاں پہ تو کم سے کم جا کے پوجا کر لیا کرتے تھے, یہاں آئے تو کم سے کم ادھر دیکھتے بھی نہیں تھے. مجبوری یہ تھی کہ بیت المقدس کی طرف موڑ لیے جاتے تھے. چلو کم سے کم موقع تو مل گیا اپنے پرانے مذہب کو یاد کرنے کا. توجہ کریں, سبھی تو بت پرستی سے کلمہ پڑھ کے مسلمان بنے تھے. اگر کوئی یہ کہنے کے لیے تیار ہو جائے جناب آپ کی عبادت کے اعتبار جاؤ, آپ نے تو اتنی آسانی سے کعبے کے سامنے سجدہ کر دیا. اسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کے پروردگار وہاں رہتے ہیں, آپ جانتے ہیں آپ کے قبیلے کا خدا وہاں رہتا ہے. یعنی جتنے سجدے ہو رہے تھے, توجہ کریں, ہر ایک کے بارے میں یہ کہنے کا موقع ملتا کہ پتہ نہیں خدا کے لیے یا بتوں کے لیے. نہیں معلوم یہ خدا کو سجدہ کر رہے ہیں یا قبیلے کے بت کو سجدہ کر رہے ہیں. تم تو خالی ایک دن تحصد کی آمد کے بارے میں سوچ رہے ہو, ہم تو ہر ایک کی عبادت کے بارے میں سوچ رہے ہیں, ہر ایک کے سجدے کے بارے میں سوچ رہے ہیں, ہر ایک کی نماز کے بارے میں سوچ رہے ہیں. خدا جانے کس کو سجدہ ہو رہا تھا, توجہ کریں. مگر یہ سارا شبہ سن 8 تک, الحمدللہ ہم سن 8 کے بعد پیدا ہوئے. اب کوئی نہیں کہہ سکتا کہ آپ بتوں کو سجدہ کر رہے ہیں. اب یہ توجہ کریں, سن 8 سے لے کے آج تک اور آج سے لے کے قیامت, اب کسی کے سجدے پر, کسی کی عبادت پر, کسی کی نماز پر یہ شبہ نہیں کیا جا سکتا کہ بت پرستی کر رہا ہے. اس لیے کہ شبہ اتنی دیر ہو سکتا ہے جتنی دیر بت رہے. جب بتوں کو نکال باہر کر دیا جائے اب سب توحید خالص والے ہو گئے. میں نے ایک لفظ آپ نے غور نہیں کیا, سب خالص توحید والے ہو گئے. اس لیے کہ خالص کعبہ مل گیا, ورنہ اگر خالص کعبہ نہ ملا ہوتا تو کوئی خالص توحید والا نہ کہا جاتا. اتنا بتا دو خالص کعبہ دیا کس نے ہے؟ یا علی تیرے ایک عمل پر قربان کہ پناہ تیری ایک مشکنی نے سارے مسلمانوں کی توحید کی آبرو بچا لی. ورنہ سب کی نمازیں مشکوک ہو جاتی, سب کے سجدے مشکوک ہو جاتے, سب کی عبادتیں مشکوک ہو جاتی, مگر تم نے خانہ کعبہ کو اتنا صاف کر دیا, اتنا پاک و پاکیزہ بنا دیا کہ اس کے بعد اب کسی کی عبادت پر نہ شرک کا شبہ ہو سکتا ہے, نہ بت پرستی کا شائبہ ہو سکتا ہے, نہ کوئی الزام لگایا جا سکتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت تک جتنے سجدے ہوتے رہیں گے جن پر الزام بت پرستی نہ لگایا جائے, ہر سجدے پر علی کا احسان رہے گا. ہر نماز پر علی کا احسان رہے گا, ہر عبادت اور بندگی پر علی کا احسان رہے گا. تو ساری عبادتیں وہ ہیں جو علی کی شرمندہ احسان ہیں. توجہ کریں, یہ علی قربان جائے تیرے ہر عمل پر, ایک عمل کیا تو عبادتوں کو سر سے نکال کے توحید کی منزل تک پہنچا دیا. تو جو ایسا ہو کہ ہر عبادت کو عبادت بنا دے, اگر اس کی ایک ضربت سکلین کی عبادت پر بھاری ہو جائے, صلوات علی محمد. عزیزان محترم, یہ خانہ کعبہ کی تاریخ کا
ایک رخ تھا جس کی طرف عام طور سے توجہ نہیں کی جاتی، اس لیے میں نے آپ کے سامنے گزارش کر دیا ہے. اس کے بعد دو چار باتیں خانہ کعبہ کی عظمت سے متعلق اور وہ یہ ہے جس کی طرف میں نے ابتدا میں اشارہ کیا، جب جناب فاطمہ بنت اتدائیں پروردگار عالم نے دیوار خانہ کعبہ کو شک کر دیا، دیوار میں در بن گیا، جناب فاطمہ بنت اسد اندر آ گئی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ کرامت، یہ شرف، یہ مرتبہ جناب فاطمہ بنت اسد کو اسی مولود کے صدقے میں ملا ہے جس کا حوالہ دیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس مولود کی آمد کا اثر ہے کہ پروردگار عالم نے دیوار میں در بنا دیا. لیکن بہرحال جو منظر سب نے دیکھا وہ منظر مولود کی آمد کا نہیں ہے، وہ منظر ماں کی آمد کا ہے. میں چاہتا ہوں اس نقطے پر بھی آپ توجہ فرمائے تاکہ عظمت کعبہ کا واقعی اندازہ کیا جا سکے کہ پروردگار عالم نے خانہ کعبہ کو کیا کیا شرافتیں عنایت فرمائی. یہ بھی ہو سکتا تھا آج نہیں تو کل، کل نہیں پرسوں جناب فاطمہ بنت اسد دعا کرتی ہیں، دعا کر کے چلی جاتی ہیں، پروردگار عالم مشکل کو حل کر دیتا، اس کے بعد بچہ دنیا میں آتا. دو دن کے بعد، چار دن کے بعد، سال بھر کے بعد جب وہ بچہ اپنے پیروں سے چلتا ہوا خانہ کعبہ کے قریب آتا تو سب کو ضرورت ہوتی کہ دروازہ کھولا جائے تو اندر جائے، پروردگار اس کے لیے دیوار کو شک کر دیتا اور وہ بندے خدا، وہ کم سن بچہ گھر میں آ کے عبادت پروردگار کرتا. کون سا مشکل کام خدا کے لیے تھا؟ اس وقت بھی ہو سکتا تھا اگر انہی کے لیے کرنا ہے تو جب وہ اکیلے آئیں تاکہ کسی طرح کا کوئی شبہ نہ پیدا ہو سکے، یہ کام کس کے لیے انجام پایا؟ غور کیا آپ نے؟ لیکن جب جناب فاطمہ بن کے اثر آئیں اور بچہ ابھی شکم میں مادر میں ہے، پروردگار عالم نے اسی لیے اسی وقت دیوار کو شک کر دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہم نے منظر تاریخ دیکھا ہے اس منظر تاریخ سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ خانہ کعبہ اللہ کا وہ مقدس گھر ہے جس نے سب سے پہلے جاہلیت کے اس تصور کو پامال کرا دیا ہے کہ عورت کی کوئی قدر و قیمت نہیں. توجہ کریں، جس ماحول کا ذکر ہے، جس زمانے کا ذکر ہے، ابھی تو اسلام کا پیغام آیا بھی نہیں، ابھی اسلام کا اعلان ہوا بھی نہیں ہے، اس دور میں عورت کی کیا قدر و قیمت تھی؟ عورت ایک سامان تفریح، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ دور حاضر میں بھی اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. یہ جاہلیت جو پلٹ کے آ گئی ہے، جس کو ترقی کا نام دے دیا گیا ہے، ورنہ دور حاضر ہی میں عورت کی کون سی قدر و قیمت ہے؟ لیکن بہرحال اس زمانے میں جب یہ بحث ہو رہی تھی اس کو انسانوں میں شمار کیا جائے یا نہ شمار کیا جائے، یہ زمانے میں سارے قصیدے عورت کے بارے میں صرف اس لیے لکھے جاتے تھے تاکہ اس کو اپنی طرف متوجہ کیا جا سکے اور تاریخ کے سارے اپنے جذبات کی تسکین کا سامان فراہم کیا جا سکے. جب عورت کی کوئی قدر و قیمت نہیں تھی، اس وقت کی تاریخ گواہ ہے کہ مردوں میں جتنے مرد وہاں سے آگے چلے گئے ہوں، سینکڑوں میں آئے ہوں، ہزاروں میں آئے ہوں، لاکھوں میں آئے ہوں، کوئی ایک مرد ایسا نہیں پیدا ہوا جس کو کعبے نے اپنے پاس آنے کی دعوت دی ہو. چاہے اللہ والے آئے ہوں، چاہے بت پرست آئے ہوں، اتنے خدا کے گھر کے پاس آئے اور چلے گئے، مگر خانہ خدا نے اگر کسی کو آنے کی دعوت دی ہے تو اسی دروازے سے جو بنا ہوا دروازہ، جس کو آنا ہو اسی دروازے سے آئے. یہ شرف پروردگار عالم نے فقط یہ خاتون کو دیا تھا کہ اس کو بلانے کے لیے دیوار کعبہ میں ایک نیا در بنایا. اب تو دنیا کو اندازہ ہوگا دین خدا میں عورت بے قیمت نہیں ہے، خدا میں عورت کوئی حقیر و ذلیل مخلوق نہیں ہے. عورت تو وہ مخلوق ہے جس کے واسطے پروردگار عالم خانہ کعبہ میں ایک الگ در بناتا ہے کسی خاتون کے لیے نہیں. توجہ کریں، ورنہ ظاہر سارے مرد ہی انبیاء و مرسلین نہیں ہوتے. یہ مردوں کو عورتوں سے بہتر کہا جاتا ہے، نہ سارے مرد انبیاء ہوتے ہیں، نہ مرسلین ہوتے ہیں، نہ معصومین ہوتے ہیں، نہ اولیاء ہوتے ہیں، نہ شریف ہوتے ہیں، مگر اس کے بعد بھی کیونکہ مردوں میں انبیاء اور ائمہ پیدا ہو گئے، نہ سب نے کہا مردوں کا مرتبہ بلند ہے. دلیل یہ ہے کہ کسی عورت کو نبی نہیں بنایا گیا، کسی عورت کو امام نہیں بنایا گیا، مردوں نے سوا لاکھ کو پیغمبر بنا دیا گیا. تو اسی بات کو الٹ کے کہہ لیے، لاکھوں مرد آئے، سینکڑوں آئے، ہزاروں آئے، کسی مرد کے واسطے دیوار کعبہ میں در نہیں بنایا گیا. یہ شرح پروردگار نے خاتون ہی کو دیا تھا. ایک صلوات علی محمد و آل محمد.
تو ظاہر رسالت و نبوت و امامت یہ مردوں کا کام تھا، اس منزل پر ان کے شرف کا اعلان کیا، ولادت یہ عورت کا کام تھا، اس مرحلے پہ اس کے شرف کا اعلان کیا، ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ ہر ایک کی عظمت کے اعلان کے لیے ایک ہی مرحلہ نہیں ہوتا ہے، ہر ایک کی عظمت کے اعلان کی منزلیں الگ الگ ہوتی ہیں۔ یہ پہلا مسئلہ، عورت کی زندگی میں پروردگار عالم نے جو دنیا کے سامنے منظر پیش کیا تاکہ لوگ پہچانیں، ہماری نگاہ میں اگر کوئی خاتون قابل قدر ہے، ہماری نگاہ میں اگر کوئی خاتون قابل عزت و احترام ہے تو ہم تو اتنا احترام کرتے ہیں کہ کسی کے واسطے بلانے کے لیے در بنائے یا نہ بنائے، مگر ایک خاتون کے لیے ہم نے دیوار میں در بنا دیا۔ دوسرا مسئلہ جو قرآن مجید نے بیان کیا، جب جناب مریم پیدا ہوئی اور مادر جناب مریم کی نظر تھی کہ جو میرے ہاں بچہ پیدا ہوگا میں اس کو اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی، یہاں تک کہ ولادت ہوئی جناب مریم پیدا ہوں گی۔ مادر مریم نے فریاد کی، رب نے وضعت ہوا انسا، پروردگاری تو لڑکی ہے اور میں نے چاہا تھا کوئی لڑکا پیدا ہو جائے تاکہ اس طرح گھر کی خدمت انجام دے سکے۔ پروردگار عالم نے کہا مادر مریم یہ تمہارا کام نہیں، یہ فیصلہ ہم کریں گے، لڑکا بہتر لڑکی بہتر، ہم نے بھارا تم کو جو مناسب تھا وہ دے دیا اور جناب مریم خانے خدا میں رہنے لگی۔ اس سلسلے میں جو قرآن مجید نے نقشہ پیش کیا ہے، اب چونکہ مریم کی کفالت کرنے والا تربیت کرنے والا کوئی نہیں ہے، لہذا یہ طے پایا کہ مریم کی کفالت کا ذمہ دار کون ہوگا۔ بالآخر قرآ جناب زکریہ کے نام نکلا، تو جناب زکریہ ہیں جو ان کی کفالت کا، ان کی روٹی روزی کا انتظام کریں گے۔ اب قرآن مجید کہتا کلما دخل علیہا زکریہ المحراب وجد عندہا رزقہ، جب بھی زکریہ محراب عبادت میں آئے، باہر گئے ہیں مریم کے لیے روٹی روزی کا انتظام کرنے کے لیے، اور اب جو پلٹ کے آئے اور محراب عبادت میں آئے تو دیکھا مریم ہے، مریم کے سامنے رزق خدا رکھا، وجد عندہا رزقہ، دیکھا رزق خدا رکھا ہوا ہے۔ ایک تربیت کرنے والے، کفالت کرنے والے کی ذمہ داری ہے کہ اگر لڑکی کے پاس کوئی چیز دیکھے، تو پوچھے کہ یہ سامان کہاں سے آیا۔ لہذا جناب زکریہ مریم کی قسمت پر مکمل اعتبار رکھنے کے بعد ہی اپنے فریضے پا جا کے پہننا لگے، ہاذا مریم یہ رزق کہاں سے آ گیا، کہو من عند اللہ، خدا کے پاس سے آیا ہے، وہ جس کو چاہتا ہے بے وہم و گمان عطا کر دیتا ہے، اور یہ پروردگار کے انتظام تھا کہ بے فصل کے میوے دیے تاکہ کنیز خدا کی بات کی تصدیق ہو جائے، وہ نہ کہیں گے کسی نے لا کے دے دیا، اب بروانے کے خدا نے دیا ہے۔ اب اس سے زیادہ وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں، آپ صاحب نظر ہیں، اگر وہی میوے جو بازار میں ملتے ہیں وہی کہیں رکھے ہوتے، وہی سامان جو بازار میں ملتا وہی رکھا ہوتا، تو لاج مریم کہتی ہے خدا کی طرف سے ہے۔ زکریہ کہنا چاہیے مجھے ترکیب نہ بتائیے، میں میرے پہچانتا ہوں بازار میں کیا سامان ملتا ہے، کیسے آتا ہے، اب مجھے بتا رہے خدا کے پاس سے ہے۔ پروردگار عالم نے قبل اس کے جناب زکریہ کچھ کہیں یا مریم کو صفائی دینا پڑے، جو میوے بھیجے بھیجے ہی بنا فصل کے، تاکہ یہ علامت بن جائے یہ بازار کا سامان نہیں ہے، یہ پروردگار کی عطا ہے۔ توجہ کیا آپ نے، تو یہ ہم نے تاریخ جناب مریم نے دیکھ لیا، جناب زکریہ انتظام کرے یا نہ کرے، پروردگار عالم خود انتظام کرتا ہے، یہ تو اسی تاریخ بیت المقدس، یہ تاریخ اس گھر کی جس کا قبلہ ہونا منسوخ ہونے والا ہے، مگر جس کو ہمیشہ کے لیے قبلہ ہونا ہے، پروردگار وہاں رہنے والوں کا حشر کیا ہوگا۔ توجہ کریں، یعنی قبلہ منسوخ میں رہنے والی خاتون، اس کے واسطے تو نے از غیر روزی کا انتظام کیا، تو کعبے والوں کے لیے کیا ہوگا، یہ مسئلہ بھی کبھی نہ معلوم ہوتا، یہ بھی ایک خاتون ہی کے ذریعے معلوم ہوا، پروردگار عالم نے دیوار کعبہ کو بند کر دیا۔ اب کوئی کفر کھولنے والا بھی نہیں پیدا ہو رہا ہے، اب یہ سوال اٹھاؤ کہ فاطمہ بنت اسد نے 3 دن کھایا کیا، فاطمہ بنت اسد نے 3 دن زندگی کا سامان کہاں سے کیا، جب کچھ سمجھ میں نہ آئے تو دعائے خلیل پڑھنا، پروردگار اس گھر کے رہنے والوں کے لیے یہ انتظام کرنا کہ ورزق اہلہ من الثمرات،
اس گھر والوں کو میووں کا پھل عطا کرنا. اے خلیل خدا چھوڑا وہاں جہاں زراعت نہیں ہے. چھوڑا وہاں جہاں پیداوار نہیں ہے اور میلے کی دعا کر رہے ہو. ارے من و سلوا کی دعا کرو, ورنہ جہاں پیداوار نہیں زراعت نہیں وہاں میوے کہاں جائیں گے. کیا اسی لیے دعا کرو تاکہ مان وہ یہاں والے نہیں ہیں بلکہ وہاں والے ہیں. یہ شرف بھی, یہ شرف بھی خاتون ہی کو حاصل تھا کہ خانے پروردگار نے سب سے پہلے اگر کسی کی روٹی روزی کا, کسی کے رزق اور معیشت کا انتظام کیا ہے تو وہ بھی یہ خاتون ہی تھی. جو ہر طرف سے سارے سہارے ٹوٹ گئے تو خانے کعبہ کا جو جناب فاطمہ بنت اسد کی زندگی کا انتظام کر رہا تھا. توجہ کریں, یعنی جب سارے عرب نے عورت کو بے قیمت بنا دیا تو کعبے نے اس کی عظمت کو پہچانوایا. جب سارے دروازے بند ہو گئے تو کعبے نے اس کی معیشت کا انتظام کیا. جب ہم نے کعبے کی دونوں حیثیتوں کو پہچان لیا, عورت کی عظمت سمجھائے گا تو کعبہ, بے سہارا کو سہارا دے گا تو کعبہ. جب دونوں کو پہچان لیا تو نبی کی بات یاد آئی, یا علی انت بمنزلۃ الکعبہ. اے علی خدا نے تم کو کعبے جیسا بنایا ہے جس کا کوئی قدردان نہ ہوگا اس کی عظمتوں کا تم اظہار کرو گے, جس کا کوئی سہارا نہ ہوگا وہ تمہارے دامن میں آ جائے تم کا گیلے سہارا بننے کے لیے کافی ہو. ایک صلوات پڑھ رہا ہوں. یہ ہے تاریخ خانے کعبہ, یہ ہے تاریخ عظمت خانے کعبہ, جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پروردگار عالم نے اپنے گھر کو کتنا محترم اور مکرم بنایا ہے. آخر کلام میں دو باتیں اور گزارش کرنا ہے. یہ خانہ کعبہ وہ ہے جس سے مسلمان کا رشتہ زندگی میں بھی ہے اور موت میں بھی ہے. خالی یہی نہیں ہے کہ آپ نمازیں پڑھتے رہے زندگی بھر تو خانہ کعبہ کو قبلہ بنائے رہیں, اور جب مرنے کے وقت آئے جدھر چاہیں جا کے مر جائیں, اس کا کوئی امکان نہیں. خانہ کعبہ سے مسلمان کو رشتہ رکھنا ہے حیات اور موت. توجہ کریں, یعنی جب تک زندہ رہو اپنا قبلہ بنا کے رکھو خانہ کعبہ کو, جب مرنے لگو تب بھی اپنا رخ خانہ کعبہ ہی کی طرف رکھو. بلکہ یہ کہا گیا کہ اگر کوئی خود اتنی طاقت نہیں رکھتا ہے کہ خود کعبے کی طرف مڑ جائے تو جو اس کے ساتھ ہیں ان کی ذمہ داری اسے سیدھا کر دے, ورنہ اگر کہیں کعبے سے منحرف ہو کے چلا گیا تو زندگی بھر کے سارے سجدے بیکار ہو جائیں گے. اس کا مطلب یہ کہ کعبہ اس مقدس مکان کا نام ہے جس سے زندگی میں بھی رشتہ رکھنا ہوگا اور مرنے کے بعد بھی اسے رکھنا ہوگا. زندگی میں اگر منہ پھیر لیا تو سجدے بیکار. توجہ کریں, مرتے وقت اگر منہ موڑ لیا تو خدا جانے انجام بیکار کیا ہوگا. عبادتوں کو سلامت رکھنا ہے تو کعبہ, عاقبت کو بخیر بنانا ہے تو کعبہ. یہی پیغمبر کہہ دیا علی انت بمنزلۃ الکعبہ. اے علی خدا نے تم کو کعبے جیسا بنایا ہے تاکہ مسلمان جب تک زندہ رہے ان کے دل تمہاری طرف جھکے رہے اور جب مرے تو تمہاری محبت ہی وہ مرے. یہی وجہ ہے کہ انسان زندگی پر سجدے کرنے کے بعد اگر وقت آخر منحرف ہو جائے تو موت ہلاکت بن جائے, تباہی اور بربادی بن جائے. زندگی بھر کلمہ پڑھتے رہو, اگر مرتے تب علی سے منحرف ہو گئے تو سوائے ہلاکت کے کچھ ہاتھ نہ آئے گا. اسی لیے حضور نے یہ نہیں کہا کہ آل محمد سے محبت کرو, کہ آل محمد کی محبت پر مرو. من مات علی حب آل محمد مات شہیدا, جو محبت پر مرے گا وہ شہادت کا مرتبہ پائے گا. جیتے کی خالی کلمہ پڑھنے سے فائدہ نہ ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے سامنے دونوں طرح کے لوگ آ گئے,
وہ بھی آئے جو زندگی بھر کلمہ پڑھتے رہے وقت آخر الگ ہو گئے، اور وہ بھی آئے جو زندگی بھر الگ رہے مگر مرے تو محبت تو مرے۔ پیغمبر نے ان کی ہلاکت کا اعلان کیا، ان کی شہادت کا اعلان کیا، اور ایک جگہ دونوں دیکھ لیے، زندگی بھر نام لیتا رہا، وقت آخر ہٹ گیا، زندگی بھر ہٹا رہا، وقت آخر آ گیا، دونوں میں اتنا فرق پیدا ہو گیا، وہ ابن سعد ہو گیا، یہ ہو گیا۔ ایک صلوات پڑھے محمد والے، یا علی انت بمنزل فی الکعبہ، اے علی تمہاری منزلت تمہارا مرتبہ وہی ہے جو خانہ کعبہ کا، تو اتا ولا تاتی، خانہ کعبہ کے پاس سب آتے ہیں، کعبہ کسی کے گھر نہیں جاتا۔ خدا جانتا، عجیب و غریب یہ شکرا سرکار دو عالم نے ارشاد فرما دیا، ساری دنیا کے مسلمان سب خانہ کعبہ کے پاس ہی آتے ہیں۔ اور اگر دنیا کی روایتوں کو مان لیا جائے، جب بھی میری بات میں تھوڑا اور وزن پیدا ہو جائے گا، اور یہ شرط بھی ایک عورت ہی کو دیا گیا ہے، اگر کعبہ بھی کسی کے گھر آیا ہے تو اتفاق وہ بھی عورت ہی، مردوں کی کوئی خوش قسمت پیدا ہی نہ ہوا آج تک۔ سلامات پڑے محمد والے، ارے کوئی قصہ کہانی کوئی داستان بنائی تھی، کسی مرتبہ سے بنائی ہوتی، چاہے بسرے والا ہوتا، چاہے کوفے والا ہوتا، چاہے شامی والا ہوتا، کہ کعبہ کسی کے طواف کے لیے چلاتا، اس کو بھی لے آئے تو بالآخر اس عورت ہی کے واسطے کھینچ کے لے آئے۔ غور کیا آپ نے، یعنی وہ عورت جس کے واسطے خانہ کعبہ کھینچ کے لے آئے، اس کے شرف کو سب نے مان لیا، ساری دنیا میں چرچا ہو رہا ہے۔ ایک خاتون ایسی بھی ہے جس کو لوگ اپنے ساتھ نہیں لے گئے، اب جو قافلے والے پہنچے اور وہاں خانہ کعبہ کا طواف کرنا چاہتے، دیکھا خانہ کعبہ کا ہے، اب ڈھونڈتے پھر رہے خانہ کعبہ کہاں چلا گیا، وہ خانہ کعبہ گیا ہے وہاں اپنا طواف کرانے کے لیے، اس لیے کہ جو غریب کو تم چھوڑ کے چلے آئے وہ بے سہارا نہ ہونے پائے، لہذا کعبہ چلا گیا، جو دولت کے سہارے آ گئے وہ طواف سے محروم رہ گئے، جس کو بے سہارا بنا دیا گیا کعبہ خود چلا گیا طواف کرانے کے واسطے۔ میں نہیں جانتا واقعہ کیا ہے اور داستان میں کتنی قیمت ہے، لیکن اتنا تو معلوم ہو گیا کہ کعبہ اس عمارت کا نام ہے جو دولت والوں کے کام نہ آیا۔ ایک غریب عورت کے کام آ گئے تھے، بسرے والی ہو یا کوفے والی ہو، اس کے کام آ گیا، یعنی جو دولت کے سہارے آئے وہ محروم رہ گئے، جب مجبوری کی بنا پر رہ گیا کعبہ خود وہاں پہنچ گیا۔ سمجھو گئے، اگر یہ بات ہی صحیح ہے تو اے علی تم کعبے جیسے ہو، مدینے کے مرنے والے تمہاری نماز جنازہ سے محروم رہ گئے، مدائن والے کے پاس تم خود چلے گئے۔ ایک صلوات پڑھے محمد والے، ایک اور صلوات پڑھے محمد والے، اگر آپ نے محسوس نہیں کیا تو میں ایک لفظ اور وضاحت کروں۔ یہ سب پیسے والے دولت والے مالدار تھے جو آ رہے تھے، وہ بیچارے غریب ہے، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اب جو یہاں آئے اپنی دولت کے سہارے تو کعبے کے شرف سے محروم رہ گئے، ثواب کے شرف سے محروم رہ گئے، یعنی دولت کام نہیں آئی، اور وہ جس کو بے سہارا سمجھ کے چھوڑ گیا تھا، مسلمانوں کے قول کی بنا پر بالآخر کعبہ چلا گیا وہاں، تم یہی رہو، ہم ہی ثواب کے لیے آ گئے، تم یہی طواف کر لو۔ اور کیا آپ نے، یعنی دولت مند کعبے سے محروم رہ گئے، غریب کے گھر کعبہ خود چلا گیا۔ اب کہیے اسی دولت مند کا عربی ترجمہ کر دیا جائے، یعنی جو غنی بن کے آئے تھے کعبہ ان کے کام نہ آ سکا، جو مفلس دور رہ گیا تھا اس کے کام آ گیا۔ اسی لیے تو تاریخ نے کہا کتنے مدینے ہی میں مرے مگر علی کو نماز جنازہ پہنچے نہ دیکھا۔ ایک سلمان مدائن بیٹھے، علی مدینے سے مدائن سلمان کے گھرانے پہنچے، تاکہ معلوم محبت علی میں بھی دولت کام نہیں آتی ہے، اکیلا کام آتا ہے۔ ایک صلوات پڑھے محمد والے،
یا علی انت بمنزلۃ الکعبہ، ساری دنیا کعبے کے پاس آتی ہے، کعبہ کسی کے پاس نہیں جاتا. جس کو شرف لینا ہو، جس کو عزت لینا ہو، اس کو یہی آنا پڑے گا. اور یہاں تک آنے کے بعد میں ایک جملہ کہہ کے اور آپ کی زحمت کو تمام کرنا چاہتا ہوں. باقی باتیں اسلام میں خواتین کو جو شرف اور مرتبہ دیا گیا ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ کل و پرسوں گزارش کروں گا. آج بات کو اسی مقام پر تمام کرنا چاہتا ہوں. خانہ خدا کے خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ خدمت خانہ کعبہ، خدمت خانہ کعبہ اتنا بڑا شرف ہے جس کے لیے سلطنت چھوڑی جا سکتی ہے. بس میں نے ایک لفظ کہا، اس لفظ کے معنی پر اطمینان سے غور کیجیے گا. خدمت خانہ کعبہ اتنا بڑا شرف ہے جس کے واسطے اقتدار چھوڑا جا سکتا ہے، بادشاہت چھوڑی جا سکتی ہے، سلطنت چھوڑی جا سکتی ہے. یعنی میرے سامنے اگر یہ مسئلہ آ جائے کہ تمہیں دو شرفوں میں، دو شرافتوں میں کون سا پسند ہے، تمہیں بادشاہ وقت بنا دیا جائے یا خادم کعبہ بنا دیا جائے، تمہیں سلطان اسد بنا دیا جائے یا خادم خانہ خدا بنا دیا جائے، آپ کیا پسند کریں گے؟ بھائی مسلمان کیا کہے گا؟ مسلمان مجبور ہے یہ کہنے پر کہ مجھے سلطنت نہیں چاہیے، اقتدار نہیں چاہیے، وہ خانہ خدا کے خادم بن جاؤ، یہی بہت بڑی بات ہے. توجہ کیا آپ نے؟ یعنی آج جو چار صدیوں کے بعد بھی مسلمان میں یہ جذبہ پایا جاتا ہے کہ اگر خدمت کعبہ کا شرف مل جائے تو سلطنتیں چھوڑی جا سکتی ہیں، اقتدار چھوڑا جا سکتا ہے، ہر لقب قربان ہو سکتا ہے. کسی ایک خطاب پر کہ ہمیں خانہ خدا کا خادم کہہ دیا جائے، یہ علی آپ مندر کعبہ ہے، دنیا والوں نے بات پہچانا ہے. ہم تو روزے اوپر سے اقتدار کو ٹھکرائے ہوئے ہیں، خزانوں کو ٹھوکر مارے ہوئے ہیں، بیت المال کو ٹھکرائے ہوئے ہیں، فقط اس لیے کہ تیرے خادم کہے جائے. ایک صلوات پڑھے محمد والے، فرق یہ ہے کہ دنیا میں دو طرف دو طرح کے شرف ہوتے ہیں. کوئی بیت کی خدمت کو شرف سمجھتا ہے، کوئی اہل بیت کی خدمت کو شرف سمجھتا ہے. ہمیں تو اللہ نے وہ مقدر دیا ہے کہ ہم خادم بیت خدا بھی ہیں، خادم اہل بیت بھی ہیں. یہ اس لیے کہ سب کا رشتہ یہ کہہ رہا ہے، ہمارا رشتہ دو رہا ہے، سب کا رشتہ تباہ کر کے کعبے کے باہر باہر سے ہے. مگر ہم تو فاطمہ بنت اسد کے لال کے ماننے والے ہیں، جس کا رشتہ کعبے سے باہر کا نہیں، کعبے سے اندر کا ہے. تو باہر والے باہر چکر لگاتے رہے، اندر والے کو عقیدے سے گلے لگاتے رہے. ایک صلوات پڑھے محمد والے. الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا، بار الہ جملہ مومنین مومنات کو اعمال صالحہ کی توفیق نہ دے. جو بیمار بحق بیمار کربلا انہیں شفا کامل و عاجل عطا فرما. جو مشتاق حج و زیارات ہیں انہیں حج و زیارات سے مشرف فرما. پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و شرک و نفاق کو سرنگوں فرما، انقلاب اسلامی کی حفاظت فرما، ظہور امام میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اصحاب و انصار و اعوان میں شمار فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا امیر المومنین، السلام علیک یا فاطمۃ الزہرا، السلام علیک ایھا الحسن المجتبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک وعلی جدک وابیک وعلی امک واخیک وعلی المستشهدین معک جمیعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا غریب الغرباء، السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیک یا مغیث الشیعة والزوار فی یوم النزاع ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا صاحب الاصل والزمان. جاگے ہیں آج
پاؤں کی زنجیر کے نصیب پابوں سے شمع انجمن بو تراب ہے، اور ہر ایک قدم پہ پاؤں کے چھالوں کا پوچھنا، ہر ایک قدم پہ پاؤں کے چھالوں کا پوچھنا اب کتنی دور منزل تعبیر خواب ہے، اور آسان نہ تھی لٹے ہوئے لوگوں کی رہبری، آسان نہ تھی لٹے ہوئے لوگوں کی رہبری، زینب بقائے دین رسالت مآب ہے، بر محمد والے محمد صلوات. اب مجلس سے خطاب کے لیے مہدۃ الاسلام علامہ سید ذیشان حضرت صاحب کے جوادی سے ملتمس ہوں، کرونا قفروز منبر ہوں، باواز بلند نعرہ صلوات. آپ آزاد سے پھر گزارش ہے ذرا ذرا سے آگے بڑھائیں تاکہ ہر جو لوگ آپ آزاد اندر آ جائیں. اللهم صل على محمد وآل محمد، محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الغر الميامين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صلوات الله. جو بھی نیک عمل انجام دے گا، چاہے مرد ہو یا عورت، اگر صاحب ایمان ہے تو ہم اسے پاکیزہ حیات بھی عنایت کریں گے اور وہ اجر بھی دیں گے جو اس کے عمل سے کہیں زیادہ بہتر ہوگا. اس آیت کریمہ کے ذیل میں اس سے پہلے بہت سی باتیں آپ کے سامنے گزارش کی جا چکی ہیں. آج کیونکہ تاریخ
عالم اسلام کی ایک شیر دل خاتون سے تعلق رکھتی ہیں. اس لیے اس مناسبت سے چند باتیں اور گزارش کرنا ہیں تاکہ یہ محسوس کیا جا سکے کہ اسلام میں عورتوں کی منزلت اور ان کا مرتبہ کیا ہے. اسلام کسی صنفی تفرقے کا قائل نہیں ہے. جہاں یہ فیصلہ کر دیا جائے کہ مرد کتنا ہی نالائق ہو مگر لائق ہے اور عورت کتنی ہی لائق ہو مگر نالائق ہے, بلکہ اسلام میں لیاقت کا معیار فقط دو چیزیں ہیں, ایک کا نام ہے ایمان, ایک کا نام ہے عمل صالح اور کردار. اس سے پہلے دو تقریروں میں میں نے خانہ کعبہ اور اس کی عظمتوں کا ذکر کیا. اگر آپ اس تاریخ کا بھی جائزہ لیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ خانہ کعبہ کے باہر کی آبادی بھی ایک خاتون کے قدموں کا نتیجہ ہے اور خانہ کعبہ کے اندر کی آبادی بھی ایک خاتون کی آمد کا نتیجہ ہے. سب سے پہلے اس سرزمین پر ایک خاتون نے قدم رکھا تھا جن کے وجود مقدس کی برکت سے پروردگار عالم نے اس سرزمین پر چشمہ زمزم جاری کیا, جس کے نتیجے میں قبائل آ کے آباد ہونے لگے اور وہ مکہ جو وادی غیر ذی ذرا تھا وہ ایک شہر بن گیا. اور اس کے بعد وہ دن بھی آیا کہ وہ خاتون مالک کی بارگاہ میں دعا کرنے کے لیے آئیں, پروردگار عالم نے دیوار کعبہ میں در بنا دیا اور وہ خاتون خانہ کعبہ کے اندر تشریف لے آئیں. کعبے کے باہر کی آبادی حاجرہ کی آمد کا نتیجہ ہے, کعبے کے اندر کی آبادی فاطمہ بنت اسد کی آمد کا نتیجہ ہے. تو ہر وہ انسان جس کا مرکز نگاہ کعبہ ہو, ہر وہ مسلمان جس کے سجدوں کا مرکز کعبہ ہو, وہ خاتون کی عظمت سے کیسے انکار کر سکتا ہے اور کیسے کوئی انسان سوچ سکتا ہے کہ عورت کا کوئی مرتبہ نہیں ہے اور اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. لیکن میں تمام تفصیلات کو چھوڑتے ہوئے دو چار باتیں آج گزارش کرنا چاہتا ہوں, شاید اسے کل مکمل کروں گا. اگر آپ تاریخ بشریت کا جائزہ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا یہ پروردگار عالم کا پہلا کرم تھا کہ اس نے جب ان دونوں صنفوں کو پیدا کیا تو کسی کو کسی کا شرمندہ احسان نہیں بنایا. ابتدائے تخلیق میں جب عالم انسانیت پیدا ہوا تو پروردگار عالم نے عالم انسانیت کو ایجاد کرنے کے لیے دو مخلوقات بنائی, ایک کا نام تھا آدم, ایک کا نام تھا ہوا. انہیں کہا گیا مرد, انہیں کہا گیا عورت اور خاتون, لیکن یہ قدرت کی احتیاط تھی, نہ ان کو ان کے ذریعے بنایا نہ ان کو ان کے ذریعے بنایا. ورنہ ظاہر ساری دنیا میں آج جو تخلیق کا نظام چل رہا ہے اس نظام تخلیق کی بنیاد پر ممکن تھا کہ پروردگار عالم ایک کو بناتا اور اسی ایک سے دوسرے کو پیدا کرتا, مگر پروردگار عالم نے جب انسانیت کو دو صنفوں میں تقسیم کیا تو نہ ہوا کے ذریعے آدم کو بنایا نہ آدم کے ذریعے ہوا کو بنایا, تاکہ دونوں کا استقلال محفوظ رہے. اب نہ کسی دور میں کوئی عورت یہ کہہ سکتی ہے کہ ہم نہ ہوتے تو مرد نہ ہوتا, نہ کوئی مرد یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم نہ ہوتے تو عورت نہ ہوتی. اللہ نے آدم کو مستقل بنایا ہے, حوا کو مستقل وجود دیا ہے. اس صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم. اب اس سلسلے میں خالی غلط فہمی ہے جو مجوسیوں نے پھیلائی ہے اور بعض مسلمان بھی ان کے ہم خیال ہو گئے. یہ کہا جاتا ہے کہ پروردگار عالم نے جناب آدم ہی کے پیکر سے ایک حصہ نکال کے اور اس سے جناب حوا کو بنا دیا. خلق منہا زوجہا کا مطلب یہ ہے کہ اس کا جوڑا اسی میں سے بنایا, یعنی تھوڑی سی مٹی وہاں سے نکالی اور اس سے جناب حوا کو بنا دیا. یہ علامت اس بات کی ہے اور یہی وجہ ہے کہ مرد کی ایک پسلی کم ہو گئی ہے, اس لیے کہ اسی سے جناب حوا کو بنا دیا گیا. اور جب معصوم کے سامنے یہ مسئلہ رکھا گیا, کیا یہ بات صحیح ہے کہ واقعی پروردگار عالم نے جناب حوا کو جناب آدم سے کوئی مٹی نکال کے یا اس کا کوئی جسم کر کے اس سے جناب حوا کو بنا دیا؟ کیا تم نہیں جانتے ہو اس فکر کے پیچھے کون سی خباثت کام کر رہی ہے؟ توجہ فرمائیں گے.
یہ خیال جو پیدا کیا گیا ہے، یہ بات جو تیار کی گئی، روایت گڑھی گئی ہے، اس کے پیچھے کون سی خواصت کام کر رہی، تمہیں اس کا اندازہ نہیں ہے. کہنے والے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جناب آدم ہی میں سے اللہ نے حوا کو نکالا. یعنی اب اگر کوئی رشتہ آدم و حوا کے درمیان کہا جا سکتا ہے تو وہ رشتہ ہوگا باپ اور بیٹی کا. اس لیے کہ اولاد کو باپ کے لیے لخت جگر کہا جاتا ہے، نور نظر کہا جاتا ہے، دل کا ٹکڑا کہا جاتا، اپنا ہی جز کہا جاتا ہے. تو جس کو جز کہا جاتا ہے اس کا رشتہ کیا ہوتا ہے؟ جس کو ٹکڑا کہا جاتا ہے اس کا رشتہ کیا ہوتا ہے؟ ایک باپ ہوتا ہے، ایک بیٹا ہوتا ہے یا بیٹی ہوتا ہے، اسی کو لخت جگر نور نظر کہا جاتا ہے. تو اگر جناب آدم کے پیکر سے جناب حوا کو نکالا گیا تو اس کے معنی کہ آدم اور حوا میں بنیادی رشتہ وہ ہوا جو باپ اور بیٹی میں ہوتا ہے. اس کے بعد پروردگار عالم نے انہی دونوں کے درمیان زوجیت کا رشتہ قائم کر دیا، جو اس بات کی علامت ہے کہ دین پروردگار میں باپ اور بیٹی میں زوجیت کا رشتہ بھی ہو سکتا ہے. اور کیا آپ نے اس نقطے کو امام معصوم کے علاوہ کون پہچانے گا؟ ورنہ ہر آدمی سمجھ جاتا ہے کہ روایات کے اختلاف ہے، ایک آدمی کہتا الگ سے بنی ہے، ایک آدمی کہتا اسی کی مٹی سے بنائی گئی. روایتوں میں اختلاف ہوتا رہتا ہے، مگر معصوم کو معلوم ہے کہ یہ روایت کیوں بنائی گئی ہے، یہ روایت کیوں تیار کی گئی ہے کہ جناب آدم کے پیکر کے حصے سے جناب حوا کو بنایا گیا تاکہ دونوں میں پہلے باپ اور بیٹی کا رشتہ بنایا جائے، اس کے بعد زوجیت کا رشتہ قائم کیا جائے، اور یہ کہا جائے باپ اگر بیٹی سے بھی شادی کر لے تو کوئی حرج نہیں ہے. مجوسیوں نے اسی محمل روایت کی بنا پر نکاح محارم کو جائز کرا دیا. اگر میرے بچے نہیں جانتے نکاح محارم کیا ہوتا ہے تو اس کے بارے میں دو لفظ گزارش کرنا جو فی الحال موضوع میں شامل نہیں ہے، لیکن بہرحال ایک اہم مسئلہ ہے. جتنے رشتے دنیا میں پائے جاتے ہیں ان رشتوں کی دو قسمیں ہیں، ایک رشتہ وہ ہے جو پروردگار عالم نے قائم کیا ہے، ایک رشتہ وہ ہے جو بندے قائم کرتے ہیں. جو اللہ رشتہ قائم کرتا ہے اس کو کہا جاتا ہے نسب، اور جو رشتے بندے قائم کرتے ہیں اس کا نام ہوتا ہے سبب. اسی لیے زوجہ شوہر کے رشتے کو سببی رشتہ کہا جاتا ہے، باپ اولاد کا رشتہ نسبی رشتہ ہے، بھائی بہن کا رشتہ نسبی رشتہ ہے، نانا نواسا دادا پوتا خالہ خالو جتنے یہ سارے رشتے نسبی کہے جاتے ہیں. اس لیے کہ یہ رشتے وہ ہیں جن کو پروردگار نے قائم کیا ہے، اس لیے کسی انسان کا کوئی اختیار کام نہیں کرتا کہ آگے بڑھ کے کہہ دیں ان کو باپ نہیں مانتے. اگر کوئی بیٹا آگے بڑھنے کے بعد یہ کہہ دیا کہ ان کو باپ نہیں مانتے ہیں تو باپ کا کیا نقصان ہوگا؟ ہر آدمی کو تو انہیں کے بارے میں سوچنا پڑے گا، پھر آپ ہیں کیا؟ جس کا باپ نہیں معلوم اس کو کیا کہا جائے گا؟ باپ کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ پروردگار عالم نے جو رشتے قائم کیے ہیں وہ اتنے مستحکم ہیں، مضبوط ہیں کہ ان رشتوں کا نہ توڑا جا سکتا ہے نہ کبھی توڑا جا سکا ہے. رشتہ رہے گا، یہی وجہ ہے کہ زندہ رہے گا جب بھی وہ رشتہ رہتا ہے، حج یہ کہ مر جائے جب بھی وہ رشتہ ہوگا. قبر میں تلقین کس کے نام سے پڑھی جائے؟ اب یہ تو نہیں ہو سکتا فلاں ابن عبداللہ، ارے بھائی ان کے باپ کون سے؟ آپ کہاں باپ، اب تو مر گئے. ایسا نہیں تو مر جائیں یا دفن ہو جائے یا سڑ گل کے برابر ہو جائیں، کچھ بھی ہو جائیں، جو باپ تھا وہ باپ کہا جائے گا، جو بیٹا ہے وہ بیٹا کہا جائے گا. یہ خدائی رشتہ ہے، یہ توڑا نہیں جا سکتا. اس کے برخلاف جو بندوں کے قائم کے وہ رشتے ہوتے ہیں، اسے بعد میں مرنے کے بعد توڑنے کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے؟ زندگی میں جہاں چاہے گا توڑ دے گا. آج رشتہ قائم کیا، کل تعلقات ناخوشگوار ہو گئے، رشتہ ٹوٹ گیا. اور کیا آپ نے، ایک رشتہ وہ ہے جو خدا قائم کرتا ہے، ایک رشتہ وہ ہے جو بندے قائم کرتے ہیں. ان دونوں میں بڑا نازک سا فرق پایا جاتا ہے. میں شاید زیادہ واضح الفاظ استعمال نہ کر سکوں، وہ ہماری رائج الوقت تہذیب کے خلاف ہے، لیکن آپ اس رشتے کو پہچانیں. دونوں رشتوں کا بنیادی فرق یہ ہوتا ہے کہ خدائی رشتوں میں جذبات کام نہیں کرتے ہیں، بندوں کے قائم کیے رشتوں میں جذبات کام کرتے ہیں. یا اگر میں شاید زیادہ مناسب الفاظ استعمال کر سکوں اور یہ بات آپ کو یاد رہ جائے گی، وہ یہ ہے کہ خدا جب رشتہ قائم کرتا ہے تو رشتہ پہلے ہوتا ہے، جذبات بعد میں ہوتے ہیں. اور بندے جب رشتہ قائم کرتے ہیں تو جذبات کی کار فرمائی پہلے ہوتی ہے، رشتہ بعد میں ہوتا ہے. صلوات علی محمد و آل محمد.
پہلے مرد عورت سے مطمئن ہو جائے، عورت مرد سے مطمئن ہو جائے، جو ان کے حالات کو سمجھ لیں، وہ ان کے بارے معلومات حاصل کر لیں، تاکہ ان حالات کو معلوم کرنے کے بعد ایک طرح کا جذباتی لگاؤ پیدا ہو سکے، اس کے بعد رشتہ قائم کیا جاتا ہے. مگر پروردگار جب پیدا کرتا ہے تو کسی بیٹے سے نہیں پوچھتا ہے، اگر ان سے تعلقات اچھے رکھنا ہو تو انہیں گھر پیدا کریں، اور اگر تمہیں ان سے نفرت ہو تو تمہیں کسی اور گھر میں اتار دیں. نہ کسی بال سے خدا نے آج تک پوچھا، آنے والے کو اگر برداشت کر سکتے ہو تو تمہارا بیٹا بنائے، ورنہ کسی اور کا بیٹا بنا دیں گے. وہ تو بنا دیتا ہے، جیسے ہی بنا دیا ویسے کبھی مانتا نے بڑھ کے کلیجے سے لگا لیا، کبھی باپ نے بڑھ کے سینے سے لگا لیا. یعنی جیسے رشتہ خدا نے قائم کر دیا، جذبات تو خود بخود پیدا ہو جاتے ہیں. اس کے لیے نہ کوئی تربیت ہوتی ہے، نہ کوئی ٹریننگ ہوتی ہے، نہ کوئی مدرسہ ہوتا ہے، نہ کوئی اسکول ہوتا ہے. آج یہ کہ باپ رہتا ہے دوسرے ملک میں، بیٹا پیدا ہوا دوسرے ملک میں، وہی یہ خبر آئی مجمع عام میں، سب نے سنا ہے فلاں کے گھر میں لڑکا پیدا ہوا، کسی کے دل میں وہ جذبہ نہ پیدا ہوا جو باپ کے دل میں پیدا ہو گیا. اس لیے یہ وہ ریموٹ ہے جس کو چلانا بھی کوئی نہیں جانتا ہے، پروردگار ہی جانتا ہے یہ نظام کیسے چل رہا ہے، جو نظام کا چلانے والا ہے، اس کے علاوہ کوئی اس نظام کو نہیں جانتا ہے. تو ظاہر ہے کہ خدائی رشتہ وہ ہے جہاں رشتہ پہلے طے ہوتا ہے، جذبات رشتے سے پیدا ہوتے ہیں. دنیاوی رشتے وہ ہیں جہاں عام طور سے جذبات پہلے ہوتے ہیں، رشتہ بعد میں قائم ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ خدائی رشتوں کو مقدس کہا جاتا ہے، اس لیے اس میں کسی طرح کے جذبے کا کوئی دخل نہیں تھا. اور دوسرے رشتے مقدس نہیں کہے جاتے ہیں، اسے بہرحال جذبات کا دخل ہوتا ہے. جذبہ پاکیزہ ہوگا رشتہ پاکیزہ کہا جائے گا، جذبہ ناپاک ہوگا رشتہ اسی اعتبار سے آلودہ ہو جائے گا. اور آپ کہیں گے اس کا مطلب کیا ہے، تو وہ بھی دو لفظوں میں آپ سن لیں. یہ رشتے جو دنیا میں پیدا ہوتے ہیں، ایک ہی رشتہ ہے جو زوجیت کا رشتہ کہا جاتا ہے، جو بندے خود طے کرتے ہیں. ظاہر اس رشتے کی قداست پاکیزگی اور اس کی آلودگی کا دار و مدار آپ کے جذبات پر ہے. آپ نے سنا کہ فلاں خاتون بڑی مومنہ ہے، پاک کردار ہیں، اور آپ نے رشتہ کیا، رشتہ بھی پاکیزہ ہو گیا. آپ نے سنا فلاں کے پاس پیسہ بہت ہے، چاہے چکلی کو صورت کیوں نہ ہو، فلاں حسین بہت ہے، چاہے کتنی ڈائریکٹر لیس کیوں نہ ہو، رشتہ قائم کر لیا، رشتہ خود ہی ناپاک ہو گیا. نکاح باطل نہیں ہوگا، لیکن رشتہ مقدس نہیں کہا جائے گا، اس لیے کہ نہ مال کی بنیاد پر رشتہ پاکیزہ ہوتا ہے، نہ جمال کی بنیاد پر پاکیزہ ہوتا ہے. رشتہ اگر پاکیزہ ہوتا ہے تو ایمان و تقویٰ کی بنیاد پر پاکیزہ ہوتا ہے. تو میں یہ گزارش کر رہا ہوں، خدائی رشتوں میں کہیں سے جذبات کا کوئی دخل نہیں ہوتا ابتدا میں، لیکن دنیاوی رشتوں میں جذبات کا دخل ہوتا ہے. لہٰذا یہی جذبات کبھی اسے پاکیزہ بناتے ہیں، کبھی اسے کثیف گندہ اور آلودہ بنا دیتے ہیں. کیونکہ ایسا ہے کہ دونوں رشتوں میں فرق پایا جاتا ہے، توجہ فرمائیں. لہذا یہ حکمت پروردگار تھی کہ جہاں جہاں پاکیزہ رشتہ خدا نے قائم کیا تھا، وہاں دوسرے رشتے کو ممنوع قرار دے دیا تاکہ تقدس پامال نہ ہونے پائے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. وہ پاکیزہ رشتہ کہیں سے آلودہ نہ ہونے پائے، لہٰذا خدا نے اس کی پاکیزگی کو باقی رکھنے کے لیے پھر اس رشتے پر دوسرے رشتے کو حاوی نہ ہونے دیا. اب آپ سمجھے کہ ماں سے رشتہ کیوں حرام ہے، بیٹی سے رشتہ کیوں حرام ہے، بہن سے رشتہ کیوں حرام ہے، یہ ساری شادیاں کیوں حرام ہو گئی. اسے کہ پہلے ہی خدا نے ایک پاکیزہ رشتہ قائم کر دیا تھا، اب نہیں چاہتا کہ جذبات کی بنیاد پر وہ پاکیزہ رشتہ آلودہ ہو جائے. صلوات علی محمد و آل محمد. اسی لیے مالک کائنات نے یہ نظام الگ رکھا ہے، وہ نظام الگ رکھا ہے. اسلامی قانون حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم الی آخر. ماؤں کو حرام کر دیا، بیٹیوں کو حرام کر دیا، بہنوں کو حرام کر دیا، جہاں جہاں یہ رشتہ چل رہا ہے. جو رشتہ خود تقدس کی ضمانت لیے ہوئے ہے، وہاں کوئی رشتہ ہم ایسا نہیں چاہتے ہیں جس میں جذباتیت شامل ہو جائے، جس میں کہیں سے بھی کسی اعتبار سے کثافت کا دخل ہو جائے. اس لیے دین اسلام میں نکاح محارم یعنی وہ عورتیں جو پیدائشی طور پر محرم ہیں، ان سے نکاح کرنے کو اسلام نے حرام قرار دیا، جیسے ماں، جیسے بیٹی، جیسے بہن، جیسے خالہ، جیسے بھوئی.
یہ درمیانی بات جو میں نے آپ کے سامنے گزارش کی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ پروردگار عالم نے جناب آدم کو مستقل ایک مخلوق بنایا اور جناب حوا کو مستقل ایک مخلوق بنایا. نہ آدم کے ذریعے حوا کو بنایا نہ حوا کے ذریعے آدم کو بنایا. اب تو اندازہ ہو گیا کہ روز اول یہ دونوں صنفیں مستقل ہیں, کوئی کسی کا تو فیلی نہیں ہے. اس کے بعد دوسرا فیصلہ پیدا ہوا کہ دنیا میں دونوں آپ ہو گئے, اب کون کس کے سہارے زندہ رہے گا؟ توجہ کریں, یعنی وجود میں تو کوئی کسی کا محتاج ہی تھا, شاید بقا میں کوئی کسی کا محتاج ہو جائے. پروردگار عالم نے یہ بھی نہ کہا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنہ, اے آدم تم و تمہاری زوجہ دونوں جنت میں ساتھی ہو جاؤ. وکلا من رغد حیث شئتما, اور جو چاہو دونوں کھاؤ. توجہ کریں, تم اور تمہاری زوجہ دونوں جنت میں ساکن ہو جاؤ اور جو چاہو کھاؤ. یعنی دونوں کے رہنے کا انتظام بھی خدا نے کیا, دونوں کے کھانے کا انتظام بھی خدا نے کیا. توجہ کریں, نہ وجود میں کوئی کسی کا طفیلی تھا, نہ رہنے میں کوئی کسی کا طفیلی ہے, نہ کھانے میں کوئی کسی کا طفیلی ہے. انہیں بھی ایک مقام دیا ہے, انہیں بھی ایک منزلہ دی ہے. اب مسئلہ یہ پیدا ہوا کہ انسانی زندگی میں یہ ایک دوسرے پر منحصر انحصار کی کیفیت کہاں سے پیدا ہوئی؟ اب اس کے بعد انسانی زندگی آگے بڑھے گی, ابھی تو دو انسان ہیں. ان دونوں کے درمیان پروردگار عالم نے جو رشتہ قائم کیا وہ تھا رشتہ زوجیت. تو سبھی جانتے ہیں یا آدم اس کے انتا وزوجہ کا, آدم تم و تمہاری زوجہ دونوں جو جنت میں ساکن ہو جاؤ. یعنی دو مستقل مخلوقات کو بنا کر پروردگار نے جو رشتہ قائم کیا اس رشتے کا نام ہے رشتہ زوجیت. توجہ کریں, نہیں میں نے بلا وجہ رک کے نہیں کہا, اس رشتے کا نام ہے رشتہ زوجیت. یعنی بنایا بھی مستقل اور رشتہ بھی رکھا برابر کا. توجہ کریں, ہر رشتے میں اونچ نیچ ہوتی ہے, باپ بلند ہوتا ہے بیٹا پست ہوتا ہے, ماں بلند ہوتی ہے بیٹی پست ہوتی ہے, مگر یہ رشتہ جس کو زوجیت کہتے ہیں یا نہ کوئی پستی ہوتی ہے نہ کوئی بلندی ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک لفظ زوج ہے جو ان کے لیے استعمال ہوتا ہے. حدیث قرآن مجید نے یہ بھی نہ کہا جو آدم اس قرآن کو زوج ہو سکا, آدم تم اور تمہاری زوجہ, نہیں وہی ایک لفظ زوج ہے جو ان کے واسطے بھی استعمال ہوتا ہے ان کے واسطے بھی استعمال ہوتا ہے. تو وجود میں استقلال, رشتے میں برابری, جگہ کا انتظام دونوں کے لیے خدا نے کیا, کھانے کا انتظام دونوں کے لیے خدا نے کیا. اس سے زیادہ اور حیثیت کیا دی جا سکتی تھی کہ پروردگار عالم نے ہر اعتبار سے عورت کو ایک استقلال عنایت فرمایا ہے. تو فیری نہیں بنایا, نہ وجود میں تو پھیلی بنایا ہے, نہ زندگی میں تو پھیلی بنایا ہے, نہ مسکن میں تو پھیلی بنایا ہے, نہ روٹی روزی میں تو پھیلی بنایا ہے. پروردگار عالم نے دونوں کے استقلال عنایت فرمایا جہاں سے تاریخ بشریت شروع ہوتی ہے. اب مسئلہ کیا پیدا ہوا, وبث منھما رجالا کثیرا ونساء, یہ دو جو بنا دیے خدا نے, ان دو سے خدا نے بہت سے مرد بہت سی عورتیں پیدا کی. یعنی اب شروع ہو گیا سلسلہ اولاد. توجہ کریں, آدم و حوا کے بعد اب جو سلسلہ شروع ہوا وہ ہے سلسلہ اولاد کا. اب جو سلسلہ اولاد قائم ہوا تو وہاں بھی مالک نے یہ اہتمام رکھا کہ آنے والے کو کسی ایک کا شرمندہ احسان نہیں بنایا, بلکہ جو بھی آنے والا ہے وہ دونوں کا نتیجہ وجود ہے. ہر آنے والے میں باپ کا بھی حصہ ہے ماں کا بھی حصہ ہے, تاکہ کوئی یہ نہ کہے بیٹا پیدا ہوا تو عورت کا شرمندہ احسان ہو گیا, بیٹی پیدا ہوئی تو مرد کا احسان لے کے آئی. جو بھی آیا ہے دونوں کا احسان لے کے آیا ہے. توجہ کریں, اگر لڑکا آیا ہے تو اس پر بھی باپ کا احسان بھی ہے ماں کا احسان بھی ہے, اگر لڑکی آئی ہے تو اس پر بھی باپ کا احسان بھی ہے اور ماں کا احسان بھی ہے. کہ خدا نے بنایا تو دونوں سے بنایا, لیکن دونوں سے بنانے کا نظام یہ تھا, توجہ کریں, کہ ایک سے رشتہ بہت محدود تھا. اب باقی باتیں سب جانتے ہیں, ہر بات کہیں نہیں جاتی ہے. ایک سے رشتہ بہت محدود تھا, بہت وقتی, ایک سے رشتہ بہت طویل تھا. توجہ کریں, اگر مرد سے رشتہ لمحوں کا تھا تو عورت سے رشتہ مہینوں کا ہے. جس کو میں اپنے لفظوں میں کہا کرتا ہوں کہ مسافر باپ کے گھر سے تو بہت پہلے رخصت ہو گیا تھا.
اس بے سہارا مسافر کو کوئی سہارا دینے والا نہیں تھا. اگر سکندر مادر کی منزل ہوتی, اب اتنا تو مانو کہ اگر عورت پر مرد کا احسان ہے تو بڑا محدود ہے, مگر مرد کو جو عورت کا احسان ہے وہ بڑا طویل ہے. اس طرح پورے محمد و حال ہم جیسے مرد کے گھر سے رخصت ہوا, جیسے رشتہ ہی ختم ہو گیا, تعلقات ہی ختم ہو گئے, اب رکھنا ہے انہی کو, خون جگر پلانا انہی کو, آگے چل کے سیر دینا ہے انہی کو, زندگی کے انتظام کرنا انہی کو. اب تو ظاہر زندگی گزر رہی ہے تو عورت کے زیر سایہ گزر رہی ہے, مر سے جیسے کوئی رابطہ ہی نہیں ہے کیا؟ مگر وہ رابطہ اپنے مقام پر ایک قیمت رکھتا ہے جو رابطہ روز اول فطرت نے قائم کیا تھا. یہ دونوں کے وجود کا نتیجہ ہے, توجہ کریں. پر چونکہ ظاہر خدا نے رکھا ایک کے شکم میں, 9 مہینے رہا اسی کے ساتھ, جب آیا تو غذا بھی رکھی اسی کے اندر, توجہ کریں. لہذا پروردگار اس بچے کو اس سے الگ نہیں کرنا چاہتا, اور کریں بچے کو اس ماں سے الگ نہیں رکھنا چاہتا جس نے اپنے شکم میں رکھ کے اسے دنیا کے حوالے کیا ہے, جس سے خون جگر پلا کے پالا ہے, ان کے درمیان جدائی نہیں ڈالنا چاہتا. تو اگر جدائی نہیں ڈالنا چاہتا تو باہر کا کام کون دیکھے گا؟ توجہ کریں, اگر ماں بچے کو سنبھال کے بیٹھ گئی تو زندگی کے انتظامات کون کرے گا؟ لہذا اب بطور تقسیم کار, توجہ کریں, بطور تقسیم کار پروردگار عالم نے دو ڈپارٹمنٹ قائم کر دیے کہ باہر کا کام تم سنبھال لو, اندر کا کام یہ سنبھال لیں. اندر کے کام کا نام رکھا گیا تربیت اولاد, باہر کے کام کا نام رکھا گیا نان و نفقہ. یہ نہ کسی کی محتاجی ہے, نہ کسی کی دستنگری ہے, نہ کسی کی فاقہ اور احتیاط ہے, کچھ نہیں ہے. یہ تقسیم کار ہے, وہ اپنے مقام پر ایک مستقل حیثیت کے مالک ہیں, یہ اپنے مقام پر ایک مستقل حیثیت کے مالک ہیں. نہ انہیں اجازت ہے کہ نفقے کا اہتمام چھوڑ دیں, نہ انہیں اجازت ہے کہ تربیت اولاد چھوڑ دیں. ایک صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. لہذا اس مرحلے پر بھی پروردگار عالم نے دونوں کی حیثیت کو اور دونوں کی عظمت کو محفوظ رکھا. یہ میں نے ابتدائی تاریخ گزاری کی ہے. اس سلسلے کو اگر آگے بڑھایا جائے تو یہ تو مہینوں کا کاروبار ہے جو ختم ہونے والا نہیں ہے, لیکن میں بات کو مختصر کرتے ہوئے, اگر آپ نے اس پس منظر کو پہچان لیا ہے تو آئیے 2-3 لفظ اور سماعت فرما لیجیے تاکہ آج کی بات تمام ہو جائے. اس کے بعد جب 2 حصوں میں انسانیت بٹ گئی, ایک صنف ہو گئی ریگال کی, ایک صنف ہو گئی نساء کی, ایک حصہ مردوں کا ہے, ایک حصہ عورتوں کا ہے. اب اس کے بعد خدا نے اپنے قرآن نازل کرنا شروع کیا. توجہ کریں, جب دین اسلام آیا, پیغمبر اسلام آئے, تو پروردگار عالم نے اپنی آخری کتاب کو, جس کو قیامت تک رکھنا ہے, اس کتاب کو نازل کرنا شروع کیا. کیا کم نصیب تھے ہم اور آپ کہ ہماری سمت کا کوئی سورہ نہ آیا؟ کہیں 3 آیتوں کا, 4 آیتوں کا کوئی ایک سورہ بنانے سورہ رجال بھی آ گیا ہو تو؟ اگر کوئی سورہ قرآن مجید میں آیا ہے تو بنانے سورہ نساء ہی آیا ہے, بنانے سورہ رجال تو نہیں آیا. اور اگر آپ ان سوروں کا حوالہ دیں جو مردوں کے نام سے آئے ہیں, تو ایسے سورے بھی ہو جو عورتوں کے نام سے آئے ہیں. ایک صلوات پڑھو محمد والے. لہٰذا یہاں بھی پروردگار عالم نے ان کی حیثیت کو برقرار رکھا. کیوں؟ اور یہی نہیں ہے بلکہ عورت کی زندگی کے جتنے حالات ہیں, ان سارے حالات کو اگر آپ دیکھیں گے تو سارے حالات کی بنیاد پر پروردگار عالم نے پورا سورہ نازل کیا ہے. جب عورت کی تخلیق کا مسئلہ سامنے آیا تاکہ پہچانے عورت کیا ہے, تو سورہ نساء آیا. توجہ کیا آپ نے؟ جب رشتہ قائم ہونے لگا تو پروردگار عالم نے رشتہ قائم کرنے کا کام عورتوں کے حوالے کیا, رشتہ توڑنے کا کام مردوں کے حوالے کیا. نکاح میں ایجاب ان کا کام ہے, طلاق میں اقدام ان کا کام ہے,
چونکہ ان کی طرف سے کوئی خطرہ نہیں تھا لہذا کوئی سورہ نکاح نہیں آیا. اب یہاں کیوں بولیں گے آپ؟ صلوات پڑھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا اتنی سختی سے نکاح کے قوانین کا اعلان نہیں ہوا ہے، لیکن کیونکہ مرد کے بارے میں یہ خطرہ تھا کہ یہ اپنے اختیارات کو غلط استعمال کرے گا، لہذا پروردگار عالم نے ایک مکمل سورہ نازل کیا ہے مرد کے اختیارات کو محدود بنانے کے لیے، تاکہ صنف ضعیف پر ظلم نہ ہونے پائے، صنف نازک پر ظلم نہ ہونے پائے، یہ اپنے طلاق کے اختیارات کو غلط استعمال نہ کرنے پائے. لہذا پورے سورہ طلاق اتار دیا. اور جب مرد نے مکاری کر کے طلاق سے جان چھڑانے کا انتظام کیا تو پروردگار عالم نے تیسرا سورہ نازل کیا سورہ مجادلہ کے نام سے. میں ابھی تھوڑی تفصیلات گزارش کروں گا، یہ صلوات پڑھے محمد والے. ان مسائل کی طرف میں اشارہ کر چکا، لیکن اسی دنوں کے واسطے کہ ذرا اس کی کچھ وضاحت کی جائے. جب سورہ مبارکہ النساء شروع ہوا تو پروردگار عالم کا یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے انسانو اپنے پروردگار سے ڈرو، الذی خلقکم من نفس واحدہ، جس نے تم سب کو ایک نفس سے پیدا کیا، وخلق منہا زوجہا، اور اسی سے جوڑا بنایا ہے، اور اس کے بعد پھر رجال نساء، یہ پورا سلسلہ نسل، پورا سلسلہ آدمیت و بشریت پروردگار عالم نے قائم کر دیا. آغاز ہی ہوتا ہے اتقوا ربکم، اپنے خدا سے ڈرو، سورہ ہے سورہ نساء، حقوق بیان ہو رہے ہیں عورتوں کے، احکام بیان ہو رہے ہیں عورتوں کے، اور کہا اتقوا ربکم، اے انسانوں خدا سے ڈرو. اس لیے پروردگار سے بہتر کون جانتا ہے کہ یہ اپنے طاقت کے سہارے ظلم کرنے والا ہے. یہ مرد کیونکہ اپنے کو قوی توانا اور تندرست دیکھتا ہے، لہذا یہ صنف نازک پر ظلم کرنے والا ہے. لہذا پہلے ہی آگاہ کر دیا خدا سے ڈرو. یہ خدا سے ڈرو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی اگر تمہارا خیال یہ ہے کہ تم ان سے زیادہ طاقتور ہو، کاش آپ اس بلاغت کو پہچان سکیں. اگر تم اس بھروسے پر ان پر ظلم کرنا چاہتے ہو، انہیں دبانا چاہتے ہو کہ تمہاری طاقت ان سے زیادہ ہے، اتقوا ربکم، تو پروردگار سے جو اگر ان کے مقابلے میں تم قوی ہو، اگر ان کے مقابلے میں تمہاری طاقت زیادہ ہے تو کوئی اور بھی ہے جس کی طاقت تمہارے مقابلے میں تم سے کہیں زیادہ ہے، تم اتنا ظلم اس پر نہیں کر سکتے ہو جیسا انتقام وہ لے سکتا ہے. یعنی پروردگار عالم نے اتقوا ربکم کہہ کے انسانوں کو ہوشیار کر دیا. اس کو ناتما نہ سمجھنا، اسے کمزور نہ سمجھنا، اسے بے سہارا نہ سمجھنا. کیا خوش قسمت وہ عورت ہے کہ جس کو انسانوں کے سہارے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پروردگار پہلے ہی اعلان کر رہا ہے ہم ان کا سہارا دینے کے لیے تیار ہیں. خبردار ان پر ظلم نہ ہونے پائے، خبردار ان پر زیادتی نہ ہونے پائے. اس کے بعد پھر احکام اور قوانین کا سلسلہ شروع ہو. اب یہ ہے کہ آپ سورہ مبارکہ النساء پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا جتنی قسمیں مردوں نے ظلم کرنے کی نکالی تھی یا آئندہ نکل سکتی تھی، پروردگار عالم نے ہر قسم کا ذکر کیا اور اس پر انسان کو متنبہ کیا، ہوشیار کیا، خبردار یہ کمزور نہ سمجھنا، ہم ان کے ساتھ ہی ہیں. میں دور آپ کو نہیں لے جاؤں گا، تو دو تین مثالیں اسے سورہ مبارکہ النساء کے شروع میں آپ دیکھ لیں گے، آپ کو معلوم ہو جائے گا. باقی قرآن مجید میں پڑھیں گے آپ کو خود اندازہ ہوگا عورتوں میں ظلم کے راستے کیا کیا تھے. ایک راستہ لوگوں نے یہ نکالا کہ جو عورتیں بے سہارا ہیں ان سے شادی کی جائے، تاکہ کوئی یہ مطالبہ ہی نہ کرے کہ آپ انصاف کرتے ہیں یا نہیں کرتے. آج بھی دنیا میں آپ دیکھتے ہیں کہ اگر کسی آدمی نے کسی ایسی عورت سے شادی کی جس کا بھائی بھی ہو، بہن بھی ہو، چچا بھی ہو، باپ بھی ہے اور دادا بھی ہے اور خاندان ہے، قبیلہ ہے، قوم ہے، تو ذرا اس پر ہاتھ اٹھاتے ہوئے یا روپ قائم کرتے ہوئے یا اس سے سخت لہجے میں بات کرتے ہوئے اس لیے گھبراتا ہے کہ یہ عورت صحیح، مگر اس کے ساتھ دس بیس
مردوں کی طاقت بھی ہے, اس کا باپ بھی سلامت ہے, اس کا بھائی بھی سلامت ہے, اس کے رشتہ دار بھی سلامت ہیں, اس کا خاندان بھی سلامت ہے. لیکن اتفاق سے اگر کوئی یتیم کسی کے مقدر میں آ گئی تو معلوم ہے اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. چاہے اس کو بیوی سمجھو, چاہے اس کو نوکرانی سمجھو, چاہے اس کو باورچن سمجھو, چاہے اس کو کنیز سمجھو, جو چاہو برتاؤ کرو, اس لیے اس کے زیور میں کوئی بیلنے والا نہیں ہے. پروردگار کہ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى, دیکھو اگر تمہیں یہ خوف ہے کہ یتیموں کے ساتھ انصاف نہ کر سکو گے تو خبردار یتیموں سے شادی نہ کرنا. اس لیے کہ ہم بے سہارا لوگوں پر ظلم برداشت نہیں کر سکتے. فن کہو ماتا ولکم من النساء, جاؤ جاؤ دو سے شادی کرو, تین سے کرو, چار سے کرو, آزادوں پہ کرو, چھوڑ دو ان یتیموں کے امتحان کے اوپر. ان کو ستم کھانے کا ارادہ نہ کرو, ان کے ساتھ جا کے شادی کرو تاکہ وہ بھی تو تم کو بتا سکے کہ تمہاری اوقات کیا ہے. اکثر علماء نے یہاں کے بحث کی کہ ان دونوں آیتوں کا کوئی ربط سمجھ میں نہیں آتا, ایک آیت کے بلکہ دو ٹکڑوں کا کوئی ربط سمجھ نہیں آتا. وہ ان خفتم الا تقسطوا فی الیتامى, اگر تمہارا خیال یہ کہ تم یتیموں میں انصاف نہ کر سکو گے, فن کے ہو ماتا ولکم من النساء, تو جو عورتیں تمہیں اچھی لگتی ہیں ان سے جا کے شادی کرو, مثنا و ثلاثا و رباع, چاہے دو سے کرو, چاہے تین سے کرو, چاہے چار سے کرو. تو بعض مفسرین نے یہاں تک کہہ دیا کہ لگتا ہے یہاں کچھ قرآن کا حصہ غائب ہو گیا. اس لیے اگر آیت نہیں ہوگی تو یتیموں سے شادی سے کیا تعلق ہے, کہ اگر یتیموں کے ساتھ انصاف نہ کر سکو تو جاؤ دو تین چار شادیاں کر لو. یتیموں کا شادیوں سے کیا تعلق ہے, یتیموں کا مسئلہ الگ ہوتا ہے, شادیوں کا مسئلہ الگ ہوتا ہے, لگتا ہے یہاں کچھ گر گیا ہے, کوئی حصہ یہاں کم ہو گیا, یقیناً کوئی حصہ یہاں کم ہو گیا. ورنہ کلام میں خدا کا تسلسل بالکل واضح ہے, یعنی تم سمجھو بے سہارا عورتوں سے شادی کر کے ان پر ظلم ڈھاؤ, یا تمہیں یہ واقعی خطرہ ہے کہ تم ان کے ساتھ انصاف نہ کر سکو گے, انہیں ان کے ہاتھ پر چھوڑ دو, ان کا خدا ہے کیونکہ خدا روزی دینے والا ہے, تم جاؤ ان سے شادیاں کرو جو تمہیں پسند ہیں, دو سے کرو, تین سے کرو, چار سے کرو, ہم روکنے والے نہیں ہیں, مگر وہاں بھی ہم تمہیں ناانصافی نہیں کرنے دیں گے. وہ انخب تم اللہ تعالیٰ, اور اگر یہ خوف ہے کہ وہاں بھی انصاف نہ کر سکو گے فواحدہ, تو بس وہی ہے. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ ہم نے تمہارے جذبات کو کھلی چھوٹ دے دی ہے, ایسا کوئی نظام دین اسلام کے پاس نہیں ہے کہ جہاں جذبات کو کھلی چھوٹ دے دی جائے, بلکہ انسان کے جذبات کو پابند بنایا گیا ہے عدل و انصاف کے ساتھ. اگر انصاف کر سکتے ہو تمہارے پاس امکانات ہیں تو ہم منع بھی نہیں کرتے, لیکن اگر سمجھتے ہو کہ انصاف نہ کر سکو گے وہ صرف تم اللہ تعالیٰ عدل نہ ہو سکے گا, تو وہ حجاب بس ایک, اس کے آگے کوئی اجازت نہیں ہے. یعنی ہماری نگاہ میں چار شادیوں کی اہمیت نہیں ہے, ہماری نگاہ میں عدل و انصاف کی اہمیت. اب بات بات نکل آتی ہے, بعض لوگوں نے یہاں سے بھی کچھ فائدہ اٹھانا چاہا, یعنی اسلام سے ہمدردی. یہ غلط بدنام کیا جاتا ہے کہ اسلام میں دو تین چار شادیاں ہیں, وہاں تو پہلے جو شرط لگی ہوئی ہے کہ اگر انصاف کر سکو تو, اور انصاف تو ہو ہی نہیں سکتا, لہذا نتیجہ یہ نکلے تک شادی ایک ہی ہوگی. تو اگر نہیں ہو سکتا تو پروردگار کو فرمانے کی کیا ضرورت ہے؟ غوثی آپ نے خاص طریقے سے خیر مرد تو کہہ نہیں سکتا کہ انصاف ہو سکتا ہے, مگر دنیا میں کوئی عورت ایسی پیدا ہو جائے جی کہہ دیا کہ انصاف ہو سکتا ہے, اس لیے کہ اس کے یہاں پر انصاف کے معنی الاٹمنٹ کے ہیں. بس مرد یا ایک عورت کے نام علاج ہو جائے تو یہی انصاف ہے, اور اگر ذرا کسی دوسرے کا خیال پیدا ہوا اسی کا نام نا انصافی ہو جائے گا. غور کیا آپ نے, حالانکہ ایسا نہیں ہے, اسلام میں عدل و انصاف کے معنی فقط حقوق کی ادائیگی ہے, اس کے آگے کچھ نہیں ہے. ہاں اب اتنی دیر میں نے اگر عورتوں کے فیور میں بات کہی ہے تو اس کے معنی یہ نہیں کہ اسلام کوئی ایک طرفہ مذہب ہے, اسلام نے دونوں کے قوانین معین کر دیے ہیں, لہٰذا یہاں بھی طے کر دیا
کہ عدل و انصاف کے معنی کل یہ ہے کہ حقوق برابر ادا کیے جائیں. اور جو آپ نے یعنی اگر ان کا حق ہے کہ انہیں روٹی دی جائے نفقہ ادا کرو, اگر ان کا حق ہے انہیں مکان دیا جائے انہیں مکان دیا جائے, انہیں لباس دیا جائے لباس دیا جائے, جو ان کے حقوق ہیں انہیں ادا ہونا چاہیے. اس سے زیادہ اور انصاف کے کوئی معنی نہیں. مگر ہمارے یہاں جو کہا جاتا ہے کہ انصاف نہیں ہو سکتا, اس کا مطلب ہوتا ہے محبت. غور کریں, ہمارے انصاف کے معنی ہوتے ہیں محبت. اسلام میں انصاف کے معنی حقوق. ان دونوں لفظوں کو یاد رکھے کام آئیں گے. اس لیے کہ میں سلسلے میں بہت سی باتیں گزارش کروں گا کچھ آج کچھ کل, تاکہ آپ اس پورے نظام کو پہچانیں جو دین اسلام نے قائم کیا ہے مردوں کے حقوق کے بارے میں اور عورتوں کے حقوق کے بارے میں. لہذا پروردگار عالم نے جو عدل و انصاف کا حکم دیا ہے, اس عدل و انصاف سے مراد حقوق کی ادائیگی ہے, اس کا محبتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ کہا جاتا ہے ایک عورت کا ساتھ کے گھر میں ہے, ایک عورت آ جائی ہے تو جیسی توجہ اس کی طرف ہوگی ویسی ادھر نہیں ہو سکتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ برابر کی محبت نہیں ہو سکتی, اور جب نہیں ہو سکتی تو اس کے معنی یہ کہ انصاف نہیں ہو سکتا. غور کیا آپ نے, یعنی سارے انصاف کا فیصلہ محبت کی بنیاد پر کیا گیا, اور دین اسلام کہتا ہے انصاف کا تمہاری محبت سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو تمہارا حق ہے وہ تمہیں ملنا چاہیے, تم کو ہمارے دل کو حکومت کرنے کا حق نہیں ہے. ورنہ جب سے انصاف میں محبت شامل ہو گئی تبھی سے اولاد نے بیویوں کو پا کے ماؤں کو چھوڑ دیا. ہاں, اور آگے بڑھنے کے بعد ہر ماں نے رونا شروع کر دیا, لڑکا ہاتھ سے نکل گیا, ہاتھ سے نکل گیا. یہ تو آخری کا بنایا ہوا نظام ہے. اگر پہلے دن آپ نے اپنی ساس کے مقابلے میں یہ طے نہ کیا ہوتا کہ ہمارا کام اپنا حق لینا ہے, ہمارا کام اس کے دل کو حکومت کرنا نہیں ہے. مطلب کل آپ کا خیال یہ تھا کہ وہ اپنی ماں کو بھول جائے, خالی ہم کو یاد رکھے. آج آپ کے بیٹے کے گھر میں جو آئیے اس کا بھی یہی خیال ہے, اپنی ماں کو بھول جائے خالی ہمیں یاد رکھے. یہ سارے سماج میں جو ساس بہو کا جھگڑا ہے وہ اسی بنیاد پر کہ نہ ساس نے اپنے حق کو پہچانا ہے نہ بہو نے اپنے حق کو پہچانا ہے. وہ سوچی ہم نے پیدا کیا ہے لہذا یہ ہماری ملکیت ہے, وہ سوچی ہم نے جہیز دے کے خریدا ہے لہذا ہماری ملکیت. یہی وجہ ہے کہ جہاں جہیز معقول ہوتا ہے وہاں حاکمیت بھی معقول ہوتی ہے, اور جو غریب خالی ہاتھ آئی ہے وہ کیا کہے کہ آپ ہمارے ہو کے رہ جائیے. اس کے پاس کہنے کے لیے الفاظ ہی نہیں ہے, مگر جن کو معلوم ہے کہ ہمارے باپ نے بہت کچھ دیا ہے انہیں یہ خیال ہے کہ یہ ہمارے سامنے اکڑے گا کس بات کے اوپر, یہ تو بکاؤ مال کا ہم نے خریدا ہے. کیا اوقات اپنی مردوں نے برباد کی ہے جس خدا نے عورتوں کے مقابلے میں نگرا بنایا تھا, قیم بنایا تھا, ولی بنایا تھا, سرپرست بنایا تھا, گھر کا ذمہ دار بنایا تھا, وہ اتنا ذلیل ہو گیا کہ عورت کے پاس کے چار پیسوں کے ہاتھوں پی گیا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. فکر یاد آ جائے مناسب تو نہیں ہے, لیکن بہرحال بات نامکمل رہ جائے کہ مجھے یاد ہے آج سے تقریباً 15 سال پہلے میں نے کراچی کے مجلس میں یہ فکر کہا تھا کہ شادی تو ہو گئی, اب ظاہر ہے کہ ان کا اپنے شوہر ہونے کا خیال بھی تو ہے, لہذا کہیں نہ کہیں تو اپنا غرور شوہری دکھانا چاہیے تاکہ عورت قابو میں رہے. اب جو آفس سے پلٹ کے آئے, پہلے ہم نے آپ کو بتا دیا تھا کہ ہم 5 بجے آئیں گے, جو ہمارے تو چائے تیار رہے. تو ہاں ہاں آپ نے صحیح فرمایا تھا, میں تو چائے بنانے ہی جا رہی تھی, مگر کیا بتاؤں گئے گیس ختم ہو گئی. ہم اس کے دن بتا رہے ہیں آپ کو منوانا چاہیے تھا. ارے ہم منگوانے کے لیے باہر جائیں, آپ کہیں گے دیکھیے باہر نکل گئی.
کسی محلے والے سے کہیں, آپ کہیں محلے والوں سے تعلقات رکھی ہے, ہمارے تو ہر طرف سے مصیبت ہے, اب آپ ہی لے آئیں گے یہی چائے بنے گی. بالآخر انتظام ہو گیا, اب ہر ایک منٹ کے بعد دیکھیے چار بج پانچ بج سے پانچ منٹ ہو گئے, سات منٹ ہو گئے, ابھی تک چائے نہیں بنی. ایک مرتبہ, دو مرتبہ, چار مرتبہ, گھڑی دیکھ دیکھ کے منٹ شمار کر رہے ہیں اور اپنا روب جما رہے ہیں. تو اس نے کہا حضور آپ جو چاہیے کہیے, مارنا چاہیے مارئیے, ہم آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتے, ہم تو بد دعائیں اس بد نصیب باپ کو دے رہے ہیں جس سے آپ کو یہ گھڑی دے دی تھی. اپنے باپ کے گھر سے لائے ہوتے کبھی دس منٹ آگے چلتے گئے پندرہ منٹ پیچھے. یہ قیمتی گھڑی جو میرے باپ نے دے دی ہے, یہی میرے واسطے مصیبت کی شرم نہیں آتی. میرے باپ کی گھڑی باندھ کے مجھ پر حکومت کرنے چلے ہو, بولے محمد والے. مگر ابھی جو یہ الفاظ وہاں اثر کرتے ہیں جہاں معاشرے میں غیرت باقی رہ جاتی ہے. جب معاشرے میں غیرتی کا خاتمہ ہو جائے تو کوئی بات نہیں ہے, سبھی بھی حیائی کر رہے ہیں. ایک اور بھائی, تو پروردگار عالم نے ایک نظام بنایا جس کا نام ہے نظام عدالت. نظام عدالت کے معنی ہے جو ان کے حقوق ہیں وہ انہیں ملنا چاہیے, جو ان کے حقوق ہیں انہیں ملنا چاہیے. اس نظام کے حقوق کا کوئی تعلق اندرونی اور قلبی محبت سے نہیں ہے. اگر اب تک میری بات آپ پر واضح نہیں ہوئی تو میں ایک ایسی دلیل آپ کے سامنے گزارش کروں, نہ کوئی مرد انکار کر سکے نہ کوئی عورت, اور اگر کوئی انکار چاہتے ہیں سمجھو کہ ایمان پل کے کافی رہے. غور کیا آپ نے, میں اتنا اس کہوں گا, آپ اہل نظر ہیں سب جانتے ہیں, لیکن کاش میرے اس نقطے کی طرف آپ متوجہ ہو جائیں. اسلام کے نظام عدالت کا اندرونی محبت سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کا تعلق ہے باہر کے برتاؤ سے, اس کا تعلق ہے باہر کے حقوق سے. اسے حق ملنا چاہیے, اندر محبت کس کی کتنی ہے اس کا کسی سے کوئی تعلق نہیں, ایک الگ مسئلہ ہے. ورنہ کبھی کبھی ایسا ہوگا کہ دو عورتوں کے درمیان اگر محبت کی برابری قائم کر دی جائے تو کیریکٹر مجروح ہو جائے. میں نے آپ نے توجہ نہیں فرمائی, اور میں ایسی جگہ سے مثال دوں گا کہ جس مثال میں کوئی خرابی نہ ہو, باقی باتیں آپ سمجھیں گے. اور ہمارے یعنی امام محمد تقی امام محمد تقی جیسی محبت امام علی نقی کی والدہ سے فرماتے ہیں, ویسی محبت اگر ام الفضل کی دل میں آ جائے جو دہر دینے والی یا دہر دلوانے والی ہے تو کیا اسی کا نام عدالت ہوگا؟ محبت کیریکٹر کے ساتھ چلا کرتی ہے. ام الفضل کی وہ محبت نہیں ہو سکتی جو مادر امام علی نقی کی ہے. اگر یہاں آپ نے سمجھ لیا تو آگے جہاں تک چاہیے سوچے چلے جائیے. اس صلوات پر محمد و آل محمد. حد یہ ہے کہ سرکار تو عالم جو مجھے سمے عدالت ہے, کیا پیغمبر کے امکان میں ہے کہ ساری بیویوں سے ایک جیسی محبت کرے؟ ناممکن ہے. یہ تو عالم اسلام خود ہی کہتا ہے کہ جیسی محبت ان سے فرمائی ویسے ان سے نہیں تھی, جیسے ان سے فرمائی ویسے ان سے نہیں ہے. اس کا مطلب کہ سب یہ جانتے ہیں کہ عدالت کا کوئی تعلق محبت سے نہیں ہے. اور اسی منزل پر آ کے ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ چلیے کم ہو گیا صحیح, حیثیتوں کے اعتبار سے ان سے زیادہ محبت کی, ان سے کم محبت کی. ان کی محبت 80% ہے, ان کی محبت 20% ہے, مگر جن کی محبت 90% ہے ان کا بھی 10% کا کوئی شریک تو ہے. جب سے نبی کے گھر میں ادوات کی آمد شروع ہوئی سب کی محبت میں کوئی نہ کوئی شریک رہا, چاہے 10% کا شریک رہا. سنا لا شریک محمد خدیجہ کو ملی تھی. ایک صلوات پڑھے محمد والے. وہ محبت جس میں کوئی شریک نہیں تھا,
وہ محبت صرف جناب خدیجہ کے حصے میں آئی تھی, اور اس کے بعد جب تاریخ آگے بڑھی تو وہی محبت جناب فاطمہ کے حصے میں آئی کہ جناب فاطمہ کے بعد مولا کائنات کے گھر میں متاثر خواتین آئی, مگر جب تک جناب فاطمہ زندہ رہی تو شریک محبت فاطمہ نہ ہو سکا. اب تو آپ کو اندازہ ہوا یہ بھی ایک مرتبہ ہے جو پروردگار عالم باد خواتین کو عنایت فرماتا ہے. اور شاید اس کا ایک راز یہ بھی ہو کہ خدیجہ نے ساری دنیا کو ٹھکرایا تھا اسی ایک کے لیے, تو پھر نبی نے بھی کسی کو نہ آنے دیا جب تک یہ ایک باقی رہ گئی. ایک صلوات بڑے محمد والے. بس عزیزان محترم, یہ مرتبہ ان خواتین کا ہے, محبت اپنے مقام پر ہے, لیکن محبت میں برابری ہے یا نابرابری ہے اس کا تعلق انسان کے اپنے کردار اور کیریکٹر سے ہوتا ہے, اس کا تعلق حقوق کی دنیا سے نہیں ہوتا. محبت تو کسی سے بھی پیدا ہو سکتی ہے جہاں بھی ایمان و کردار پیدا ہو جائے. رشتہ زوجیت اپنے حقوق الگ رکھتا ہے, لیکن جہاں تک محبت کا تعلق ہے اس کی دنیا الگ ہے. اس کا تعلق ایمان سے ہے, کردار سے ہے. جس کے پاس جتنا عظیم ایمان ہوگا, بلند کردار ہوگا, ہر انسان اس سے محبت کرے گا. اس میں نہ قبیلے کا دخل ہوتا ہے, نہ قوم کا دخل ہوتا ہے, نہ ملک کا کوئی حصہ ہوتا ہے, نہ صوبے کا کوئی حصہ ہے, نہ گھر کے اندر نہ گھر کے باہر. محبت ایمان اور کردار کے ساتھ ہے. یہی وجہ ہے کہ جو نسبی رشتے ہیں وہاں بھی ایسے ہی ہے. ہو سکتا ہے کہ ایک بہن کے چار بھائی ہوں, مگر چاروں سے جیسی محبت نہیں ہے. اس لیے ان میں درجات کا فرق ہے تو محبت میں درجات کا فرق ہوگا. ہو سکتا ہے باپ کی 10 اولاد ہو, مگر 10 کے برابر کی محبت ہو, نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے اولاد ہونے کی محبت الگ ہوتی ہے, ایمان و کردار کی محبت الگ ہوتی ہے. برادران یوسف ایسے نہیں ہو سکتے جیسے یوسف ہیں. یہ پروردگار عالم کا بنایا ہوا ایک نظام ہے جہاں محبت انسان کے ایمان و کردار کے ساتھ ہے. اسی لیے میں نے عرض کیا کہ ہو سکتا ہے بہنیں بہت ہوں مگر سب ایک جیسی نہ, ہو سکتا ہے بھائی بہت ہوں مگر سب ایک جیسے نہ, ہو سکتا ہے اولاد بہت ہوں مگر سب ایک جیسی نہ ہو. جس کا جیسا ایمان اور جیسا کردار. ہاں کبھی اگر ایسا ہو جائے کہ جس کردار کا بھائی ہے اسی کردار کی بہن ہو, تو جتنا عزیز یہ بھائی ہوگا بہن کی نگاہ میں اتنا عزیز کوئی بھائی نہ ہوگا, اور جتنی عزیز یہ بہن ہوگی بھائی کی نگاہ میں اتنی عزیز کوئی بہن نہ ہوگی. اس لیے کہ نہ مردوں میں ویسا کوئی صاحب کردار دیکھا, نہ عورتوں میں ایسا کوئی صاحب اثر دیکھا. اور ایسی عظیم محبتوں کے بعد جب وہ لمحہ آ گیا جس میں جدائی کے امکانات پیدا ہو سکتے تھے, اور ایک مرتبہ بہن نے دیکھا کہ بھائی سفر کی تیاری کا حکم دے رہی, تو گزارش کی, بھیا کیا جیتے جی میرا آپ کا ساتھ چھوٹ جائے گا؟ کیا آپ چلے جائیں گے اور میں مدینے میں رہ جاؤں؟ کیا زینب آپ سے الگ ہو جائے گی؟ کیا بہن یہ نہ ہوگا, تم میرے ساتھ چلو گی, مگر تمہارے اوپر عبداللہ کا بھی حق ہے. جاؤ, جا کے رخصت ہو کے آؤ. آئیں سانی زہرا جناب عبداللہ ابن جعفر کے سامنے سر جھکا کے بیٹھ گئی. جناب عبداللہ نے آج ثانیہ زہرا کا نیا انداز دیکھا. دختر زہرا آپ خاموش کیوں بیٹھی ہیں؟ سر کیوں جھکائے ہوئے ہیں؟ فرمائیے کیسے آنا ہوا, کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ تو عبداللہ آپ سے ایک ہی بات کہہ رہا ہے, یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ میرا ماں جایا وطن چھوڑ کے جا رہا ہے. کہا ہاں یہ تو میں برابر سن رہا ہوں, مگر آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ تو میں نے بھیا سے کہا تھا, بھیا کیا آپ مجھے چھوڑ کے چلے جائیں گے؟ کیا زینب آپ کے ساتھ نہ جائے گی؟ تو ماں جائے نے فرمایا نہیں زینب میں تمہیں ساتھ لے چلوں گا, مگر جاؤ پہلے جا کے عبداللہ کو رخصت ہو کے آؤ. والی آپ کا کیا ارادہ ہے؟ فرمایا ثانی زہرا اگر بھائی آپ کو لے جانے کے لیے تیار ہیں تو میں کون روکنے والا, مگر میں جانتا ہوں کہ مستقبل بڑا خطرناک ہے, زمانہ مخالف ہے, حالات ناسازگار ہو گئے ہیں. مولا جانا چاہتے ہیں, آپ کو لے جانا چاہتے ہیں, آپ جائیے اور ضرور جائیے, مگر یہ چھوٹے بچے انہیں بھی ساتھ لے جائیے.
اگر مصلحت امامت نہیں ہے کہ مولا مجھے ساتھ لے کے جائے اور میں نہ جا سکوں گا تو آپ میرے بچوں کو لے کے جائیے, اگر خدا نہ کرتا کبھی مولا پر کوئی بس پڑ جائے تو احسان یہ زہرا اس کا حل لکھیے گا کہ ان بچوں کو آقا پر قربان کر دیجیے, یہ بچے میری طرف سے قربان ہو جائیں. ارباب عذاب و وقت آیا جب قافلہ مدینے سے چلا, عبداللہ ابن جعفر لہو نے محمد کو ساتھ کر دیا, قافلہ منزلے طے کرتا ہوا سرزمین کربلا پر وارد ہوا. 8 دن گزر گئے, عاشور کی رات آئی, اب ثانیہ زہرا اپنے بچوں کو تربیت دے رہی ہے, میرے بچوں اب تو تمہیں معلوم ہو گیا کل قربانی کا دن, اب تو تمہیں اندازہ ہو گیا اگر قربانیوں کا دن ہے, دیکھو کوئی اور نہ جائے تو پہلے جا کے قربان ہو جانا, اماں آپ خالی اجازت دلوا دیں گے. اس کے بعد دیکھیے ہم میدان میں کیسے جہاد کرتے ہیں, عاشور کا دن آیا, قربانی کا ہنگام آیا, ثانیہ زہرا بچوں کو لے کے آئی اور بھائی کے سامنے سر جھکا کے کھڑی ہو گئی, زینب کچھ کہنا چاہتی ہوں, کہا بھیا یقیناً کہنا چاہتی ہوں اور اس اعتماد کا کہنا چاہتی ہوں کہ آپ نے آج تک میری کسی بات کو ٹالا نہیں ہے, امید یہ ہے کہ آج انہیں ٹالیں گے, کہا زینب کہو کیا کہنا چاہتی ہو, کہا بھیا میرے بچوں کو قربان ہونے کی اجازت نہیں. نظر باد بیان تمام ہو رہا ہے, یہ بہن کا جذبہ اظہار, میرے بچوں کو قربانی کی اجازت دے دیے, حسین نے اجازت دی اور اس کے بعد بچوں کو سجا کے میدان میں بھیجا, حسین خیمے کے دروازے پر, بچے میدان میں بسرو کے جہاز ہے, اب پاس رمضان دادے سجا دے رہے, شہباز میرے شروع میرے کیا بات ہو, کوئی میمرے پر گیا کوئی میسرے پر گیا, تھوڑی دیر کے بعد زخموں سے چور ہو کے دونوں گھوڑے سے گری, بس رونے والوں مولا کو آبادی, اب جو حسین مقصد کی طرف چلے, اب بازی رمضان کو ساتھ لے کے چلے, بچوں کے سرحانے آئے, دیکھا دنیا سے رخصت ہو گئے, ایک ناشے کو حسین نے اٹھایا, ایک لاشے کو عباس رمضان نے اٹھایا, لاشوں کو خیمہ گاہ تک لائے اور لا کے سہنے خیمہ پہ لگا دیا, ایک بڑا فضا دور کے بیوی چلیے آپ کے لا رہے, بس آخری کی طرح رونے والوں چلیے آپ کے لا رہے ہیں, کب میں جا کے کیا کروں گی, کیا میں نے انہیں واپس آنے کے لیے بھیجا تھا, میں نے بجائے تو قربان ہونے کے لیے بھیجا تھا, ارے چلیے چل کے دیکھ تو لیجیے, اب تو شہزادی نے مل کے دیکھا تو دیکھا ادھر اور کا جنازہ ادھر محمد کا لاشا, مگر یہ زینب کا کلیجہ تھا, اپنا سر سجدے معبود میں رکھ دیا, اب آتی پروردگار تیرا شکر ہے کہ تیرے دوست کے پالے میرے بھیا تو قربان ہو گئے, ایک پتا متوجہ بچوں شہباز میرے شیرو تم نے بہن کو بھائی کے سامنے شرمندہ ہو, سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون. الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعلہا و بلہا, بار الہا جملہ مومنین و مومنات کو اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرمائے. ماں تیرا چرچا ہوگا حشر تک, شام غریباں تیرا چرچا ہوگا, دن ڈھلا ہوگا تو خود پھوٹ کے رویا ہوگا, حشر تک شام غریباں تیرا چرچا ہوگا, دن ڈھلا ہوگا تو خود پھوٹ کے رویا ہوگا, اور در پا خیمے کے ہوا کا کوئی جھونکا ہوگا, در پا خیمے کے ہوا کا کوئی جھونکا ہوگا, بڑھ کے زینب نے پکارا میرا بھیا ہوگا, اب کیوں بھلا تیر قضا نے کبھی سوچا ہوگا, کیوں بھلا تیر قضا نے کبھی سوچا ہوگا, خندہ زن موت پہ 6 ماہ کا بچہ ہوگا, کیوں بھلا تیر قضا نے کبھی سوچا ہوگا, خندہ زن موت پہ 6 ماہ کا بچہ ہوگا, اور چونک چونک اٹھتی ہیں بانو کہ بڑی رات گئی, چونک چونک اٹھتی ہیں بانوں کے بڑی رات گئی,
صبح ہونے کو ہے اصغر میرا جاگا ہوگا. اور کیوں ہراہٹ پر لرز اٹھتے ہیں اب تک بچے, کیوں ہراہٹ پر لرز اٹھتے ہیں اب تک بچے, سرے مقتل کوئی آوارہ بگولا ہوگا. اور کیوں گزرتی ہوئی صدیاں ہیں دھوئیں کی زد میں, کیوں گزرتی ہوئی صدیاں ہیں دھوئیں کی زد میں, کوئی خیمہ کسی صحرا میں سلگتا ہوگا. حشر تک شام غریباں تیرا چرچا ہوگا, دن ڈھلا ہوگا تو خود پھوٹ کے رویا ہوگا. بر محمد وآل محمد صلوات. بار دیگر نعرہ صلوات. صاحب منصب نہ ہوا یعنی ہم رتبے بنت اسد رب نہ ہوا. یوں تو دنیا میں کوئی صاحب منصب نہ ہوا یعنی ہم رتبے بنت اسد رب نہ ہوا. اب بات زہرا کے ہوئی ثانیے زہرا زینب, بات زہرا کے ہوئی ثانیے زہرا زینب, بعد زینب کے کوئی ثانیہ زینب نہ ہوا. بر محمد وآل محمد صلوات. اب مجلس سے خطاب کے لیے ہیں. میں حجت الاسلام علامہ سید ذیشان حیدر صاحب قبلہ جوادی سے درخواست کروں گا کہ وہ رونق افروز منبر ہوں. بآواز بلند نعرہ صلوات. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل, نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الغر الميامين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد, فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم, بسم الله الرحمن الرحيم, من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن
فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صلوات الرحمن. جو بھی نیک عمل انجام دے گا, چاہے مرد ہو یا عورت, اگر صاحب ایمان ہے تو ہم اسے پاکیزہ حیات بھی عنایت کریں گے اور وہ اجر بھی دیں گے جو اس کے عمل سے کہیں زیادہ بہتر ہوگا. آیت کریمہ کے ذیل میں جو باتیں کل آپ کے سامنے گزارش کی جا رہی تھیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ اسلام میں انسان کی عظمت اور بلندی کا معیار اس کا ایمان اور تقویٰ ہے. انسانی عظمت اور انسانی برتری کے لیے صنف کوئی ایسی شے نہیں ہے جو انسان کو ایمان و تقویٰ سے ہٹ کے بلند یا پست بنا سکے. اس سلسلے میں کچھ باتیں انسانیت کی فضائی تخلیق کے بارے میں گزارش کی گئیں اور کچھ باتیں آج عرض کرنا ہے. میں نے عرض کیا کہ پروردگار عالم نے جب انسان کے اس رشتے کا ذکر کیا جو مرد اور عورت کے درمیان قائم ہوتا ہے تو بات کا آغاز ہی ہوتا ہے اتقوا ربکم, اپنے پروردگار سے ڈرو, تاکہ اجتماعی زندگی میں کوئی کسی پر ظلم نہ کرنے پائے اور کوئی اپنی حد سے آگے نہ بڑھنے پائے. اس کے بعد دو مسائل انسانی حیات میں پیدا ہوتے ہیں. ایک مسئلہ ہے اس رشتے کو توڑ دینے کا جو ازدواج کی شکل میں مرد اور عورت کے درمیان قائم ہوا تھا, اور ایک مسئلہ اس سے زیادہ سنگین ہے جس کے بارے میں تھوڑی دیر کے بعد گزارش کی جائے گی. پروردگار عالم نے ایک مکمل سورہ نازل کیا ہے ان قوانین کو واضح کرنے کے لیے جہاں انسانی زندگی کے اس رشتے کو توڑا جاتا ہے. دیکھیے, عجیب و غریب بات ہے, اگر آپ اس پر غور کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جب دو انسان ایک ساتھ زندگی گزارتے ہیں تو واقعاً ہر قدم پر کسی نہ کسی قانون کی ضرورت پڑتی ہے. اس لیے کہ اجتماعی زندگی کا خاصہ یہ ہوتا ہے کہ ہر آدمی بہرحال اپنے فائدے کے بارے میں سوچتا ہے, اور جو سب اپنا فائدہ سوچنے لگتے ہیں تو مفادات میں ٹکراؤ شروع ہوتا ہے. ایسے موقع پر ضرورت ہوتی ہے کہ قانون کی حد بندی کی جائے تاکہ کوئی اپنی حد سے آگے نہ بڑھنے پائے. لیکن جہاں رشتہ ٹوٹ رہا ہے, جہاں دونوں الگ ہو رہے ہیں, وہاں تو کوئی مسئلہ ہی باقی نہیں رہ جاتا ہے کہ جس کے بعد قوانین اور قواعد کی ضرورت پڑے. مگر پروردگار عالم نے جیسے قوانین اس وقت طے کیے تھے جب رشتہ قائم ہو رہا تھا, اس سے زیادہ سخت قوانین اس موقع کے لیے رکھے ہیں جب یہ رشتہ ٹوٹ رہا ہے. سورہ مبارک طلاق قرآن مجید میں موجود ہے, آپ تلاوت کریں گے تو آپ کو ان حقائق کا اندازہ ہوگا. مگر میں بغیر تفصیلات کے دو تین نکات کی طرف آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں تاکہ اندازہ ہو کہ اسلام نے جیسے رشتہ قائم کرنے کے لیے قوانین معین کیے تھے, ویسے رشتہ توڑنے کے واسطے بھی قوانین معین کیے. اور شاید انہی باتوں کی روشنی میں آپ کو اندازہ ہو کہ ہمارے سماج جو طریقہ کار رائج ہے, نہ نکاح کا وہ طریقہ ہے جو اسلام نے رائج کیا تھا اور نہ طلاق کا وہ طریقہ ہے جو اسلام نے رائج کیا تھا. یہ ہماری اپنی الگ ایک دنیا ہے جو ہم نے آباد کر رکھی ہے. غنیمت یہ ہے کہ اس میں درمیان میں اتنا مذہب آ جاتا ہے کہ جس کی بنا پر حلال و حرام کا فیصلہ صحیح ہو جاتا ہے. ورنہ صحیح معنوں میں نہ نکاح کی زندگی وہ زندگی ہے جو اسلام چاہتا تھا اور نہ طلاق کی زندگی وہ زندگی ہے جس کا اسلام نے تقاضا کیا تھا. گفتگو کا آغاز ہوتا ہے یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. خالی سی ایک لفظ پر توجہ کریں, یا ایھا النبی, اے پیغمبر, اذا طلقتم النساء, اگر تم لوگ عورتوں کو طلاق دو تو طلاق میں عدے کا خیال رکھنا.
نہ دیکھا ہوگا آپ نے کہیں کہ ایک جملے کے اندر دو مخاطب پیدا ہو جائیں. غور کریں, یا ایھا النبی, ایک پیغمبر, جب ایک پیغمبر بات پیغمبر سے کہی جا رہی ہے تو اذا طلقت النساء, جب آپ بیوی کو طلاق دیں تو اس کا خیال رکھیے گا کہ عزت یہ چیز ہوتی ہے. اور اگر قانون امت کے واسطے آیا تھا تو یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, جب بیویوں کو طلاق دے رہا تو عزت کا خیال رکھنا. یا عجیب, یا ایھا النبی, اے پیغمبر, اذا طلقتم النساء, اگر تم لوگ طلاق دینا تو عزت کا خیال رکھنا. ایک ہی جملہ ہے, آدھا پیغمبر سے متعلق ہے, آدھا امت سے متعلق ہے. یعنی آپ اگر ذرا بلاغت قرآنی پر غور کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا قانون کا کوئی تعلق امت سے نہیں ہے. خطاب جتنا ہے وہ پیغمبر سے ہیں, اور جتنے احکام بیان کیے گئے ہیں وہ سارے احکام امت کے واسطے ہیں. جو ہم نے یا ایھا النبی دیکھا تو ہم سمجھے شاید مسئلہ پیغمبر کا ہوگا, ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن اگلا جملہ جو دیکھا, جب تم لوگ طلاق دینا تو عزت کا خیال رکھنا, جیسے معلوم ہوتا پیغمبر سے کوئی تعلق نہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ قانون پیغمبر کے لیے ہے یا امت کے لیے ہے. اگر امت کے لیے ہے تو یا ایھا الذین آمنوا, اگر پیغمبر کے لیے تو اذا طلقت النساء, جو آپ طلاق دیں, اس کے معنی کہ اے پیغمبر, اور جب تم لوگ طلاق دے رہا تو ذرا خیال رکھنا. اور کیا آپ نے, اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسی باریکی پائی جاتی ہے جس کی طرف پروردگار عالم اپنے بندوں کو بجے کرنا چاہتا ہے. پیغمبر اسلام سے خطاب کر کے پیغمبر کو قانون کے پر عمل درآمد کا نگراں اور ذمہ دار بنایا گیا ہے. غور کریں آپ, اگر تم لوگ طلاق دینا تو قانون جو بیان کر دیا گیا ہے اس قانون کا خیال رکھنا. لیکن خطاب کسے, یا ایھا النبی, ایک پیغمبر, اس کا مطلب یہ ہے کہ سماج میں جب بھی طلاق واقع ہونے لگے اس واقعے کی نگرانی پیغمبر کی ذمہ داری ہے. اس لیے کہ مسئلہ رشتہ توڑنے کا ہے, اور رشتہ اس وقت نہیں توڑا جاتا جب تک تعلقات خراب نہیں ہوتے ہیں, اور جب تعلقات بگڑ جاتے ہیں تو سب اپنی حد اعتدال سے الگ ہو جاتے ہیں. اس نقطے پر آپ توجہ کریں, لیکن جب تک تعلقات ٹھیک رہتے ہیں آدمی کے, ہر آدمی کا برتاؤ اچھا ہوتا ہے. جو ان کی تعریف کر رہے ہیں وہ ان کی تعریف کر رہے ہیں, نہ کسی کا باپ خراب ہے نہ کسی کی ماں خراب ہے, نہ کسی کا خاندان خراب ہے نہ کسی کا قبیلہ خراب ہے, سب اچھے ہیں. اور جیسی طرح تعلقات خراب ہوئے, پہلے آپ ان سے کیا امید رکھتے ہیں, ہم ان کے باپ کو جانتے ہیں, تو تھوڑی دیر پہلے کیا ان کے باپ کو نہیں جانتے تھے, کیا ان کے قبیلے اور خاندان کو نہیں جانتے, سبھی کو جانتے ہیں. لیکن دنیا کا مزاج یہ ہے کہ جب تک تعلقات برقرار رہتے ہیں انسان شاید حدوں کے اندر رہ جائے, لیکن جیسے تعلقات بگڑنے لگتے ہیں ویسے انسان اپنی حدوں سے باہر نکل جاتا ہے. اور یہ میں اپنے تجربات کی بنا پر کہہ رہا ہوں, شاید اگر میں 1% کم کر دوں تاکہ غلط بیانی نہ ہونے پائے, ورنہ میرے تجربے کی بنا پر شاید آج تک میرے سامنے جتنے واقعے طلاق کے پیش آئے ہیں, مجاز ہے جو طلاق کے بعد کوئی اقرار کر لے غلطی ہماری بھی. اگر معاشرے میں, گاؤں میں, شہر میں, دیہات میں, کہیں بھی کوئی طلاق کا واقعہ ہو جائے تو جب آپ لڑکے والوں سے پوچھیں گے بھائی طلاق کیوں دی, تب تم کیا جانو لڑکی کیسی ہے. جب ادھر والوں سے پوچھا یہ طلاق کیوں ہو گئی, تب تم جانو کیا جانو کہ لڑکا کیسا ہے. یعنی جب تک دونوں ایک دوسرے کے کیریکٹر پر حملہ نہ کریں طلاق کا جواب ہی نہیں پیدا ہوتا. بھئی یہ کہنے میں کیا تکلیف ہے کہ ہمارا مزاج نہیں ملتا ہے, ہمارے لیے عورت قابل برداشت نہیں ہے, یا اس کے واسطے ہم قابل برداشت نہیں, چاہے ہم ہی نالائق ہوں, مگر ایسا شریف کہاں سے آپ ڈھونڈ کے لائیں گے جو اپنی نالائقی کا اقرار کر لے. اور کیا آپ نے, ارے غنیمت ہے کہ نالائقی کا اقرار نہ کرے, خاموشی رہ جائے, مگر جب تک اس کے کیریکٹر پر حملہ نہ کرے اس وقت تک گویا طلاق کا جواب ہی نہیں پیدا ہوتا. یا وہ کہیں گے لڑکی آوارہ ہے, یا یہ کہیں گے لڑکا مرد نہیں ہے, اس کے بغیر تو طلاق کا کوئی جواب ہی نہیں پیدا ہوتا ہے. غوثیات میں تو چونکہ رشتہ توڑنے میں ہمیشہ حدوں سے آگے پہنچانے کا خطرہ رہتا ہے, لذا پروردگار عالم نے براہ راست ایمان والوں سے کچھ نہیں کہا,
قانون ایمان والوں کے لیے بنایا کہ یا جو نبی پیغمبر یعنی آپ ہی کے ذریعے قانون پہنچایا جا رہا ہے اور آپ ہی کو واقعات کی نگرانی بھی کرنا ہوگی. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. میں بھی اس نقطے کی طرف متوجہ نہیں تھا, ابھی چند دنوں پہلے کی بات ہے کہ میں قوم میں مراجع میں سے بزرگ مرجع سے گفتگو کر رہا تھا اس طلاق کے مسئلے پر, تو انہوں نے فرمایا کہ ہم نے تو مسئلے کو حل کر لیا, اب آپ کے یہاں کیا مشکلات ہیں ان کے بارے میں آپ سوچیں, لیکن ہم نے مسئلے کو حل کر لیا. اس لیے کہ ظاہری کھلی ہوئی بات ہے کہ اسلام میں طلاق کا اختیار مرد کو دیا گیا ہے, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اب طلاق بید من خلق الصاف, یہ اختیار اللہ نے شوہر کے ہاتھ میں رکھا ہے, مرد کو یہ اختیار دیا ہے طلاق دینے کا, اور یہ وہ اختیار ہے جس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, نہ باپ نہ ماں نہ کوئی ولی نہ کوئی سرپرست, اس معاملے میں کسی کو دخل دینے کا حق نہیں ہے. لیکن چونکہ اس کی بنیادیں معین ہیں, لہذا جب ان بنیادوں پر کوئی حملہ ہوگا تو کوئی نہ کوئی ذمہ دار ہونا چاہیے جو اس کی نگرانی کرے. توجہ کریں, تو چونکہ پروردگار عالم نے قانون طلاق کو بیان کرنے کے لیے پیغمبر کو مخاطب کیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شریعت کا حاکم ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ طلاق کے واقعات کی نگرانی کرتا رہے. توجہ کریں, اس بنا پر ہم نے یہاں یہ قانون طے کیا ہے کہ اگر کہ اختیار شوہر ہی کو ہے طلاق اسی کو دینا ہے, مگر جب تک یہ ثابت نہ کر دے کہ بنیادیں کیا ہیں اس وقت تک حکومت اسے اجازت طلاق نہیں دے سکتی. اور اس کا راز یہی ہے کہ اللہ نے مخاطب پیغمبر کو بنایا ہے, اگر پیغمبر حالات کی نگرانی کرتا رہے گا تو بیجا ظلم نہ ہونے پائے گا, لیکن اگر کوئی نگرانی کرنے والا نہ ہوگا تو وہ اسی بات کو خوش ہے کہ اختیار ہمارے ہاتھ پہ, ہم جو چاہیں گے کریں گے. نہیں, ایسا نہیں ہے. اسلام نے قانون کو کھیل تماشا بنانے کا اختیار کسی کو نہیں دیا. اب میں تین لفظوں گزارش کروں گا, ابھی آپ کو اندازہ ہوگا. پیغمبر, آپ یہ پیغام پہنچائے کہ تم لوگ جو بیویوں کو طلاق دو تو عزت کا خیال رکھنا, یعنی کہ جب چار طلاق دے کے بھول گئے کب چھوڑ دیا تھا, عزت کا یاد رکھنا. یعنی وہ زمانہ جس زمانے میں شوہر کے رجوع کرنے کا امکان رہتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ طلاق دینے کے بعد تقریباً 3 مہینے کا زمانہ وہ ہوتا ہے جس میں اسلام نے شوہر کو یہ اختیار دیا ہے کہ اگر اپنی دی ہوئی طلاق پر شرمندہ ہو جائے یا اپنی حماقت کا بعد میں اندازہ ہو جائے, اتنی بڑی زندگی پڑی ہوئی ہے کہ ایسی عورت جس نے اتنا بڑا ایثار کیا ہو میری راہ میں, اتنی بڑی قربانی کی ہو کہ میری خاطر ماں کو چھوڑا, باپ کو چھوڑا, عزیزوں کو چھوڑا, وطن کو چھوڑا, خالی اس لیے کہ ایک بات مجھے ناگوار گزر گئی, میں نے نکال باہر کیا. اگر انسان اپنے کردار پر اپنے عمل پر شرمندہ ہو جائے تو پروردگار عالم نے اتنا وقفہ رکھا ہے جس وقفے میں اگر شرمندہ ہو جائے, حالات کا صحیح اندازہ کر لے اور اسے واپس لانا چاہے تو واپس لا سکتا ہے. تو چونکہ ایک لمٹ, ایک حد معین کر دی گئی ہے, لہذا اس کو شمار میں رکھنا. غور کیا آپ نے؟ ہاں, جب طلاق دینا تو عزت کا خیال رکھے, وہ حصول عزت اور عزت کو شمار کرتے رہنا, کبھی گنجائش باقی ہے یا گنجائش ختم ہو گئی. اگر 3 مہینے تمام ہو گئے تو سمجھو اب دوبارہ آپ کرنا پڑے گا, اگر 3 مہینے باقی ہیں تو بغیر کسی حق کے, بغیر کسی زحمت کے, بغیر کسی برات کے, بغیر کسی جہیز کے دوبارہ واپس لا سکتے ہو. زیادہ اس کا خیال رکھنا, توجہ کریں آپ. ہاں, یہاں پہ ایک نقطہ ہے, اسے غور کیجیے گا, اور وہ یہ ہے کہ پروردگار نے کہا طلاق تو دے دی لیکن لا تخرجوہن من بیوتہن, طلاق دے دی ہے کوئی حرج نہیں, تم کو اختیار ہم نے دیا تھا, اگر تمہارے پاس یہ عورت قابل برداشت نہیں ہے تو طلاق دے دو, تمہیں اختیار ہے, مگر خبردار اسے گھر سے باہر نہ نکالنا. فرمائی, کوئی ایک کیس آپ کو معلوم ہے؟ اگر کوئی ایک واقعہ آپ لوگوں کو معلوم ہو تو مجھے بعد بتا دیا تھا, میں اس کا حوالہ دوں گا کہ جہاں کسی نے اس قرآنی قانون پر عمل کیا ہو. بعض طلاق کی نوبت اس وقت آتی ہے, جھگڑا ہو جائے, ڈھکیل کے باہر کر دیا جائے, یا وہ ناراض ہو کے چلی جائے, 2-4 مہینے باپ کے یہاں رہے اور اس کے بعد رفت و آمد شروع ہو جائے, درمیان میں لوگ واسطہ بن جائے اور طلاق کی نوبت آ جائے. ایسا کہاں دیکھا گیا کہ طلاق ہو جائے اور اس کے بعد وہ گھر کے باہر نہ جائے؟
اب آپ کو اندازہ ہوا جتنا ہو رہا اس کا اسلام سے کیا تعلق ہے؟ جیسا نکاح ہو رہا وہی معلوم ہو، جیسا طلاق ہو رہا وہی معلوم ہے. لا تخرجوہن من بیوتہن، خبردار ان کو گھروں سے باہر نہ نکالنا. ولا یخرجن، وہ بھی باہر نہ جائیں. نہ تمہیں یہ حق دیا گیا ہے تم نکال دو، نہ اسے یہ حق دیا گیا. اب تو طلاق ہو گئی، اسے کیا تعلق ہے؟ سب بس چادر جالی اور روانہ ہوگی خدا آگے. نہیں، ایسا نہیں، رہنا پڑے گا یہی. طلاق ہونے کے بعد بھی رہنا پڑے گا اسی خانے زوجیت میں، وہیں جہاں بطور زوجہ تھی انہیں رہنا پڑے گا، اس لیے کہ ابھی وہ قانوناً زوجہ ہیں. اور کیا، اور خالی یہی کو انہیں رہنا ہے، شوہر کی ساری ذمہ داریاں باقی ہیں. ان کے کھانے کا انتظام کرنا ہے، ان کے پہننے کا انتظام کرنا ہے، وہ بیمار ہے تو ان کے علاج کا انتظام کرنا ہے. جتنی ذمہ داریاں اس لفظ طلاق سے پہلے تھی وہ ساری ذمہ داریاں باقی ہیں. اس کے بعد اعلان ہوتا ہے فَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّ، یعنی جب مدت عدہ تمام ہونے لگے، مثلا 3 مہینے ہیں اور یہ کہ 1 ہفتہ باقی رہ گیا، یا 4 دن یا 2 دن آئے گی، جب مدت تمام ہونے لگے، اب فیصلے کا وقت آیا ہے. کیا لفظ قرآن مجید نے استعمال کیا ہے؟ فَإِمْسَاكٌ بِإِحْسَانٍ. توجہ کریں، جب ایسا وقت آ جائے تو تمہارے 2 راستے، چاہو ابھی موقع غنیمت، 1 دن باقی ہے روک لو، اور اگر نہیں برداشت کر سکتے جانے دو. مگر دونوں میں اس کا خیال رکھنا کہ انصاف ان بے معروف اور تصریح ان بے احسان. اگر روکنا ہے تو نیکی کے ساتھ، اگر رخصت کرنا ہے تو احسان کے ساتھ. یہ نہیں ہو سکتا ہے جب کیا کرے، 3 مہینے پورے ہو گئے، تب وقت تمہارا تو کوئی پرسانے حال بھی نہیں ہے، چلو پڑی رہو. پڑی رہو نہیں، امساکن بے معروف، اگر روکنا ہے تو روکنا ہے معروف کے ساتھ، نیکیوں کے ساتھ، اچھے برتاؤ کے ساتھ، جو شریفوں کا برتاؤ ہوتا ہے ویسے روکنا ہوگا. اور تصریح اگر آزاد بھی کرنا ہے تو آزاد کرنے کے معنی دروازہ کھول کے ڈھکیل کے باہر کر دیا، تصریح ان کے احسان، احسان کے ساتھ رخصت کرنا ہے. تو مجھے ایک لفظ کہنے دیے، وہ اسلام جو رشتہ ٹوٹنے کے بعد یا رشتہ توڑنے کے وقت ایسے برتاؤ کو ضروری قرار دیتا ہو، وہ گھر میں رکھنے کے بعد کیسے برتاؤ کا مطالبہ کرے گا؟ ایک صلوات پڑے محمد و آل محمد. فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ وَتَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، اگر روکنا ہے تو روکو معروف نیکی کے ساتھ، اور تصریح آزاد کرنا ہے جانے دو انہیں، مگر احسان کے ساتھ. برتاؤ غلط نہ ہونے پاکہ 2 گاڑیاں دے کے نکال دیا، ڈھکیل دیا گھر سے باہر کر دیا، یہ برتاؤ غلط ہے. یہ برتاؤ وہ جو تم کو مجرم بنائے گا. طلاق دے کے تم مجرم نہیں ہوئے تھے، مگر یہ لفظ استعمال کر کے تم مجرم ہوگے. پروردگار تم سے روز قیامت طلاق دینے کا شاید تقاضا نہ کرے کہ تم نے طلاق کیوں دیا ہے، مگر یہ ضرور سوال کرے گا کہ تم نے یہ لفظ کیوں استعمال کیا ہے، تمہیں استعمال کرنے کا حق ہم نے نہیں دیا. اسے مجھے یاد ہے ایک مجلس قضاوت میں رہبر انقلاب نے اپنی تقریر میں قاضیوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ آپ لوگ جو کچہری میں عدالت میں کرسی قضاوت پر جا کے بیٹھ گئے ہیں، اس کا خیال رکھیے گا کہ اسلام کے قانون قضاوت میں سزا دینے کا حق ہے، بدتمیزی کرنے کا حق نہیں ہے. اگر کسی آدمی کا جرم ثابت بھی ہو جائے، 2 گواہ یا 4 گواہ، گواہ فراہم ہو گئے اور آپ نے فیصلہ کر دیا 4 گواہ ہیں لہذا یہ زانی ہے، 2 گواہ ہیں لہذا یہ قاتل ہے، یہ مال ان کا ہے، وہ مال ان کا ہے، مجرم ثابت ہو گیا، یہ مجرم زناکار ہے، یہ مجرم قاتل ہے، یہ مجرم بے ایمان ہے، سب ثابت ہو گیا، آپ کو حق دیا گیا ہے کہ اگر سزا یہ کہ سو کوڑے لگائے جائیں، آپ کوڑے لگوائیے، اگر سزا یہ ہے کہ گلا کاٹ دیا جائے، آپ گلا کاٹ دیئے، اگر سزا یہ کہ ہاتھ کاٹ دیے جائیں، آپ ہاتھ کاٹ دیئے. جو خدا نے حق دیا ہے، قانون خدا پر آپ کو عمل کرنا ہوگا، مگر جب ہاتھ کاٹنے کا وقت آئے، یا جب کوڑے لگانے کا وقت آئے، یا جب قتل کرنے کا وقت آئے، تو آپ کو یہ حق نہیں دیا گیا ہے کیا کہ آؤ بدبخت بد نصیب، خدا تمہیں غارت کرے، نہ تم نے چوری کی ہوتی، نہ ہاتھ کاٹنے کی نوبت آتی، آؤ تمہارا ہاتھ کاٹ دیا جائے.
اگر تم نے یہ کہا او بد نصیب او نالائق او چور او بےمان آ تیرا ہاتھ کاٹ دیا جائے تو آج تم اس کا ہاتھ کاٹو گے محشر جو خدا تمہاری زبان کاٹے گا. صلوات علی محمد و آل محمد. اس لیے کہ تمہیں چور کے ہاتھ کاٹنے کا حق دیا گیا ہے, اسے گالیاں دینے کا حق نہیں دیا گیا, اس کی توہین کرنے کا حق نہیں دیا گیا, اپنے حق سے تجاوز کرنے کا اختیار کسی کو نہیں دیا گیا, ورنہ بھی عدالت کے معنی کیا رہ جائیں گے. اگر انسان اپنی حد سے آگے بڑھ گیا تو حد سے آگے بڑھ جانے والا عدول کرنے والا ہوتا ہے, عدل کرنے والا نہیں ہوتا ہے. یہ صلوات علی محمد و آل محمد. لہذا اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے. اور بلند تو رہیں گی گھر کے اندر, نہ وہ باہر نکلیں گے نہ تم کو باہر نکال لے گا حق. تمہاری ذمہ داری کہ ان کے نام نقشے کا انتظام کرتے رہو, اور جب وقت آ جائے فیصلہ کر لے گا تو روکنا ہے تو وہ بھی معروف کے ساتھ, اور رخصت کرنا ہے تو وہ بھی احسان کے ساتھ. اس کے خلاف کوئی برتاؤ نہیں ہو سکتا ہے. حد یہ ہے, اتنا تو قرآن مجید نے کہا. حد یہ ہے کہ روایات میں یہ کہا گیا کہ جیسے عورت زمانے زوجیت میں جو طلاق کا لفظ نہیں آیا تھا, جیسے زمانے زوجیت میں اس سے مطالبہ کیا گیا تھا کہ کسی غیر کے سامنے زینت نہ کرنا مگر شوہر کے سامنے زینت کرنا, یہ بھی وہ جگہ ہے جہاں ہمارا معاشرہ خالص اسلامی ہے. جیسے کہیں ہمسائے میں, محلے میں, خاندان میں, شادی میں, عقیقے میں, خطرے میں جانے کا وقت آیا, وہ جو جوڑے بدلنے لگے, میک اپ شروع ہو گیا, زینت ہونے لگی, سارا سامان ہوگا کس کے لیے؟ غیروں کے واسطے. یہ تو پھر غنیمت ہے کہ غیر عورتوں کے واسطے ہو. اب جو بھی رستے میں مل جائے, جو بھی تقریب میں مل جائے, جو بھی مس گیدرنگ میں مل جائے, سبھی کے لیے. اور جیسے ہی پلٹ کے گھر میں آئی, فوراً صاف ستھرے کپڑے اتار کے میلے کپڑے پہن لیے, یہ شوہر کا حق ہے. انہیں سب کا نام ہے مومنات. صرف اس لیے کہ خاص خاص مواقع پر حلوہ پراٹھا بنا دیتی ہیں, سب نے کہا مذہب انہی کے دم نام ہے. جیسے مطلب مذہب کسی حلوے کا نام ہے, پراٹھے کا نام ہے, وہ مذہب چلا گیا جس میں حلوے کی پرستش ہوتی تھی, اب وحدہ اللہ شریف کی بندگی ہوتی ہے. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد. دین خدا میں قانون الہی پر عمل ہونا ہے. ساری دنیا کے لیے زینت ہے, اگر نہیں ہے تو بیچارے شوہر کے لیے. ساری دنیا کے لیے آج کا انتظام ہو رہا, اگر نہیں ہو تو شوہر کے واسطے. اسی لیے کہا کہ طلاق کے بعد بھی عورت کو چاہیے کہ جیسے کل تک اپنے شوہر کے واسطے زینت کرتی تھی, آج ہی اس برتاؤ میں فرق نہ آنے پائے. شاید جو اس کا مزاج بگڑ گیا ہے اس صورتحال کو دیکھنے کے بعد کہ اس نے اجنبیت محسوس نہیں کی, اس نے اپنے برتاؤ میں فرق نہیں پیدا کیا. یہ ہمارے ساتھ ویسے پیش آتی ہے, ہم ہی نالائق ہیں جو اس کے جذبات کی قدر نہیں کرتے. شاید اسی بنیاد پر خیال پیدا ہو جائے اور جو رشتہ ٹوٹ گیا ہے وہ دوبارہ جڑ جائے. سمجھو کیا ہم نے, یعنی گھر سے باہر اسی لیے نہیں نکالا کہیں رشتہ ٹوٹ نہ جائے. شاید آپ اسلام کی مصلحتوں پر غور کریں, اسے کہ گھر سے باہر اگر چلی گئی ان کو نہیں پہچانتے, وہ ان کو نہیں پہچانتی, واپسی کا امکان کیا رہ جائے گا. گھر کے اندر رہے تاکہ واپسی کا امکان رہے, نان نفقہ دیتے رہو تاکہ یہ خیال پیدا ہو جب کھلانا ہی ہے تو جھگڑا کرنے سے کیا فائدہ. اس کو آپ زینت کرتی رہے تاکہ رائے میں تبدیلی کا امکان پیدا ہو جائے. اسے کہ اسلام سب کچھ برداشت کر سکتا ہے, رشتوں کا توڑنا برداشت نہیں کرتا. ایک صلوات علی محمد و آل محمد. اور اتنی پابندیوں کے بعد پھر یا ایھا النبی, پیغمبر سے خطاب کیا تھا کہ پیغمبر حالات کی نگرانی کرتا رہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ قانون خدا کے خلاف عمل ہو جائے. یہ اتنا زور کیوں لگایا گیا ہے؟ یہ بات میں گزارش کر رہا تھا, اس پر آپ غور کریں. اتنا زور کیوں لگایا گیا ہے؟ سنگیٹ ایک حق تھا جو مرد کو دیا گیا ہے,
ایسا نہ ہو کہ کل عورت یہ فریاد کرنے لگے تو انہیں آزاد کر دیا ہے, انہیں ایسا حق دے دیا کہ ہماری زندگی کا کوئی اعتبار ہی نہیں ہے کیا, جب چاہیں گے رکھیں گے, جب چاہیں گے نکال باہر کریں گے. پروردگار کا نکال باہر کرنے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. غوثیہ میں تم نے طلاق کے معنی یہ سمجھی ہے کہ نکال باہر کریں گے, طلاق دینے کے بعد بھی نکال باہر کرنے کا اختیار نہیں ہے. یہ تو ہم نے ہر لفظ ایک نئے معنی جیسے کہ ہمارے معاشرے میں طلاق خدا کے معنی لوگ یہ سمجھے کہ شاید عورت ہی طلاق دے دے گی. جب کوئی آدمی آتا ہے, اگر کوئی جھگڑا ہو گیا, اختلاف ہو گیا, شوہر نالائق ثابت ہوا, تو خاتون یا خاتون سے متعلق افراد وہ آئے, میں کہا ٹھیک ہے, باپ نے بتایا ہے کہ ان کا برتاؤ صحیح نہیں ہے, ہم ان سے رابطہ قائم کریں گے, انہیں سمجھائیں گے, راستے بنانے کی کوشش کریں گے. یعنی ان سے تو بات ہی نہیں کرنا ہے, ہم تو خدا چاہتے ہیں. ان کا خیال ہے کہ خدا کا مطلب ہم ہی طلاق دے دیں گے, ہمیں یہی کرنا تو ہمارے پاس کیوں آئیں گی. اگر اسلام نے آپ کو ایسا کوئی اختیار دے دیا تھا کہ آپ خود ہی طلاق دے دیں گے, اپنے گھر میں یہ کام کر لیا ہوتا, پھر یہاں پر یاد لے کے کیوں آئی ہیں. اب یہ طلاق خدا کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ عورت طلاق دے دے گی. یہ غلط فہمی جو سارے سماج میں پائی جاتی ہے سوا چند افراد کے. فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ عام طلاق وہ ہے کہ جہاں کراہت اور ناگواری کا اظہار مرد کی طرف سے ہوتا ہے, اور خدا اسے کہتے ہیں جہاں ناگواری کا اظہار عورت کی طرف سے ہوتا ہے, مگر طلاق مرد ہی کو دینا ہے. ایک ہی راستہ, وہ بھی ذہن میں رکھیے گا, کام تو کبھی نہ آئے گا میں جانتا ہوں, لیکن باہر آنا بطور اتمام و حجت آواز کانوں میں پڑی رہے, اس لیے کہ میں تو روز ہی سنا کرتا ہوں. ہم ایسے اسلام کو مانتے ہی نہیں. اگر خاتون آئیں فریاد کرنے کے لیے کہ شوہر نالائق ہے, اچھا مہینے سال بھر دو سال ہو گئے ہیں, ہم اپنے باپ کے گھر پڑے ہوئے ہیں, نہ نفقہ دیتا ہے, نہ قرض دیتا ہے, نہ مڑ کے دیکھتا ہے, نہ مزاج کرسی کرتا ہے, بات کراؤ دے دیے. ہم نے کہا ایسی آسانی سے نہیں ہو سکتا ہے, ذرا مجھے مہلت دیجیے, مجھے ان سے بات تو کرنے دیجیے. قصہ کیا ہے, ایک طرفہ بیان پر کون فیصلہ کرے گا؟ جناب داؤد کا زمانہ چلا گیا, وہ اختیار اللہ نے ان کو دیا تھا کہ لوہے کو موم کر دیتے تھے, یہاں تو موم بھی لوہا بن کے سامنے آیا ہے. دیکھیے طلاق دینا مرد کا کام, اسے سمجھانا پڑے گا, وہ طلاق دے گا. پھر ہم ایسے اسلام ہی کو نہیں مانتے جس میں عورت کو کوئی اختیار ہی نہیں ہے. ہم نے کہا اسلام نے پہلا اختیار تو آپ ہی کو دیا تھا. اس بیچارے کو تو بہت بعد میں حق دیا ہے, پہلا اختیار تو آپ ہی جانتے تھا, نہ آپ نے ایجاب فرمایا ہوتا, نہ بد نصیب کے قبول کرنے کی نوبت آتی. اللہ نے سارا اختیار تو آپ کی مٹھی میں رکھا تھا. اس دن تو شوق بن گیا زوجہ بننے کا, اس دن تو خیال پیدا ہو گیا اس دواجی زندگی گزارنے کا, تو اپنے سارے حقوق کو بھول گئی ہیں. جو اپنے اختیارات کو بھول جاتا ہے اسے نتیجے کو برداشت کرنا پڑتا ہے. پہلے بھی سوچنا چاہیے, اقدام کرے آدمی تو عقل ہوش کی بنیاد پر. جو ہم نے کل سمجھایا تھا, یہ لڑکا مذہبی نہیں ہے, کہ مذہبی نہیں کماتا تو ہے, تو کما تو آج بھی رہا ہے, بلکہ اب تو مذہبی ہو گیا کہ طلاق دے رہا ہے. ہاں گنڈا تو ڈنڈے مار کے گھر سے باہر نکال دیتا, یہی کہیں مطلب تلاؤ دے رہا ہے, اس کا مطلب یہ کہ نہیں تھا مگر ہو گیا. لاکھ آپ سمجھاتے رہے کردار نہیں ہے, ایمان نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, پہلے کچھ نہیں ہے, کم سے کم دیکھنے میں شکل صورت کو اسمارٹ دکھائی دیتا ہے, تنخواہ بھی اچھی ہے, نوکری بھی اچھی ہے. جو آپ نے تنخواہ نوکری سے شادی کی ہے تو اسلام سے فریاد کرنے کو آئے. جب رشتہ قائم کرنے کا وقت آیا تھا تب تو آپ کو اسلام یاد نہیں آیا تھا, تو کل جو یاد آئے جو انہیں کے پاس جائیے. اب اسلام کے پاس کیوں آئے؟ تب ایسے اسلام کو نہیں مانتے, ورنہ اسلام نے سارا اختیار آپ کی مٹھی میں رکھا تھا. چلے اس وقت ہمیں خیال نہیں رہا, جب مستقبل ایسا ہو جائے گا یہ ناراض نکل جائے گا. ہم نے کہا مگر اسلام نے اس وقت بھی اختیار آپ ہی کے ہاتھ میں رکھا تھا.
ہاں یہ مسئلہ جو گزارش ہو اسے بھی نوٹ کر لیے کام آئے گا. اگر کہ عمل کوئی نہ کرے تو میں پھر دوہرا رہا ہوں, اس لیے کہ میں اپنے سماج کو خوب پہچانتا ہوں. اسلام نے اس وقت بھی اختیار آپ کے ہاتھ میں رکھا. کیسے اختیار ہمارے ہاتھ میں رکھا؟ جیسے اسلام نے یہ اختیار آپ کو دیا تھا کہ آپ کا جی چاہے شادی کریں اور نہیں دل چاہے تو نہ کریں, کسی کو جبر کرنے کا حق نہیں ہے. لڑکی بالغ ہے, عاقل ہے, نہ باپ دباؤ جا سکتا ہے, نہ ماں, نہ خاندان, نہ محلے والے, نہ بھائی, نہ بہن, نہ دادا, نہ نانا, کسی کو بولنے کا حق نہیں. اس کا جی چاہے گا شادی کرے گی, نہیں چاہے گا تو نہیں کرے گی. اور جب اس نے ارادہ کر لیا شادی کرنے کا, اس کے بعد پھر اسلام نے اسے اختیار دیا کہ زوجہ تمہیں بننا ہے, مہر تمہیں لینا ہے, بتاؤ کتنا مہر لینا ہے. تمہارا جیتا ہے ایک روپئے کا مطالبہ کرو, تمہارا جیتا ہے ایک کروڑ کا مطالبہ کرو, کسی کو روکنے کا حق نہیں. اس وقت اسلام نے پھر اختیار عورت کے ہاتھ میں رکھا. مہر طے کرنے کا اختیار عورت کو دیا گیا ہے, وہ جو چاہے گا, جو چاہے گی وہ مہر طے کر دے گی. آپ کو قبول کرنا ہوگا, شادی کیجیے گا, نہ کرنا ہو نہ کیجیے گا. اس وقت اتنی شرافت پیدا ہو گئی, نہیں نہیں مہر سے کیا مطلب. غور کیا آپ نے, ایجاب کا اختیار آپ کو دیا گیا, آپ نے اس اختیار کی قدر نہیں کی. مہر کا اختیار آپ کو دیا گیا, آپ نے اس اختیار کی قدر نہیں کی. اس کے بعد اسلام نے کہا ابھی بھی موقع ہے, اگر مستقبل میں اس کے بگڑ جانے کا خطرہ ہے تو جیسے آپ نے اپنا مہر طے کیا ہے ویسے آپ اپنی زوجیت کے شرائط بھی طے کر لیجیے. ہاں اس نقطے کو یاد رکھیے گا, عقد کے وقت, نکاح کے وقت, شادی کے وقت عورت جو شرائط بھی رکھ دے ان شرائط کی مخالفت نہیں ہو سکتی. اگر آپ کو رشتہ کرنا ہے تو سارے شرائط کو منظور کرنا ہوگا, اور اگر منظور کر لیا تو زندگی بھر اس پر عمل کرنا ہوگا. آپ کو اس کی خلاف ورزی کرنے کا حق نہیں. فرض عورت نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے ہم آپ سے شادی کر لیں گے, اگر آپ کو پیسے نہیں ہیں تو ہم ایک لاکھ مہر نہیں چاہتے, ایک روپیہ مہر دیجیے گا, مگر ہمارے آپ کے رشتے کی بنیادی شرط یہ ہوگی کہ ہم ہی گھر میں رہیں گے. اگر کہ آپ کو اسلام نے حق دیا ہے, لیکن ہماری شرط یہ ہے کہ اس گھر میں کوئی دوسری بیوی نہیں آئے گی. تو یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ مہر کی کمی کو دیکھ کے خوش ہو گئے کہ ایک ہی روپے ہمیں کام ہو گیا, اور اس کے بعد سوچا کیا ہاں کہہ دینے میں کیا تکلیف ہوتی ہے. نہیں, تکلیف ہوتی ہے اگر آپ نے مستقبل میں کبھی زندگی کے کسی موڑ پر آپ نے شرط کے خلاف ورزی کی ہے تو آپ مجرم کہے جائیں گے. یعنی آپ کی زوجیت میں کوئی فرق نہیں آئے گا, لیکن قانون الہی کے مجرم ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عورت کے سامنے آئے تو محرم, خدا کے سامنے جائے تو مجرم. اس کی محرمیت میں کوئی فرق نہیں آئے گا, یہ بیوی رہے گی, یہ شوہر رہے گا, مگر قانون خدا کا مجرم کہا جائے گا, اس لیے جو شرائط طے کیے ہیں ان کی خلاف ورزی کی ہیں. تو ہم نے کہا بہترین بات یہ ہے کہ اگر آپ کو خطرہ ہے کہ مستقبل میں یہاں سے نکل جائے گا, نالائق ہوگا, تو ابھی بھی آپ طے کر لیجیے. ان شرائط میں اگر آپ نے ہمارے حقوق میں کوئی کوتاہی کی, ہمیں برا بھلا کہا, ہمارے ماں باپ کو برا بھلا کہا, ہماری روٹی روزی کا انتظام نہیں کیا, ہمارے راحت و آرام کا انتظام نہیں کیا, ہمیں تکلیف دی, ہمیں ستایا, ہمیں پریشان کیا, تو یہ اختیار کی ہمارے ہاتھ میں رہے گا کہ جب آپ کا برتاؤ خراب ہو جائے تو ہم آپ کی طرف سے مستقل وکیل ہیں اپنے طلاق کے لیے. آپ کو یہ زحمت بھی نہیں ہوگی کہ بر وقت آپ ڈھونڈتے رہے کوئی مولانا مل جائیں جو وکیل بن کے طلاق پڑھ دیں. عورت پہلے سے مستقل وکیل ہے, یہ چاہے تو خود ہی پڑھ لے گی, یہ چاہے تو کوئی مولانا تلاش کر لے گی, وہ طلاق پڑھوا لے گی, شوہر سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اس لیے شوہر اپنے ہاتھ پہلے ہی کٹا چکا. اس کو کہتے ہیں وکالت طلاق. اگر نکاح کے ساتھ ہی عورت طلاق کی وکالت شوہر سے لے لے, چاہے بالکل آزاد چاہے مخصوص حالات میں, تو چونکہ نکاح کے ساتھ یہ شرط لگ گئی ہے, جب تک نکاح نہیں ٹوٹے گا شرط نہیں توڑی جا سکتی. غوثیہ میں یہ اختیار اس کے ہاتھ میں رہ گئے, جہاں برا نالا کی
وہیں اپنا طاقت کسی عالم کے سامنے پیش کیا. یہ شرائط پر ہوئے تھے, انہوں نے شرائط پر عمل نہیں کیا. یہ وکالت ہمارے ہاتھ میں, میں آپ کو وکیل بناتی ہوں, آپ دو لفظے کہیے فرصت ملے. وہ دو گواہوں کے سامنے دو لفظ ادا کریں گے اور قصہ تمام ہو جائے گا. تو بڑا آسان مسئلہ ہے. لیکن جب ہم نے سمجھایا کہ آپ کہیں سے مجبور نہیں ہیں, اسلام نے کسی کے ہاتھ نہیں باندھے ہیں, اسلام نے سب کو عادلانہ حق دیا ہے, آپ کو آزادی ہے, پہلی آزادی چاہے کریں یا نہ کریں, دوسری آزادی جو چاہیں مہر طے کریں, تیسری آزادی جو چاہیں شرائط طے کریں, آپ کو آزادی ہے. کہنے لگی مولانا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں ہم نکاح ہی میں طلاق کا ذکر شروع کر دیں. آپ تو پہلے دن سے بس شگونی کی دعوت دے رہے ہیں. یہ شگون کی ماری ہوئی ملت, اس کا قانون اسلام سے کیا تعلق ہوگا؟ جس کے بارے میں سرکار دو عالم کی وضاحت ہے, حضور نے اعلان فرمایا ہے کہ اسلام میں شگون نیک امکانات تو پائے جاتے ہیں مگر شگون بد کے امکانات نہیں پائے جاتے ہیں. جب کوئی کسی اچھائی کو دیکھ کے مستقبل میں اچھائی کا خیال پیدا کرے تو یہ اسلام رہے گا, لیکن اگر برائی کو دیکھ کے برائی کا خیال پیدا کرے تو یہ اسلام کے دائرے سے باہر نکل جائے گا. مگر یہاں کسی اچھائی سے کسی کو اچھائی کا خیال نہ پیدا ہوا, جب پیدا ہوا تو برائی کو دیکھ کے برائی کا خیال پیدا ہوا. سارا نظام اسلام الٹ دیا گیا اور الٹنے والے سب مسلمان رہ گئے. تو صلوات پڑھیں محمد والے. میں سوال کرتا ہوں, بس بات تمام ہو رہی ہے. گھر سے باہر نکلنے کے بعد, جیسے ہی آپ صبح دفتر جانے کے لیے یا اسکول جانے کے لیے بچے گھر سے باہر نکلے اور دروازے سے نکلنے کے بعد سب سے پہلے مسجد گاڑی سامنے سے گزری, آج تک کسی نے سوچا ہے کہ سب سے پہلے مسجد سامنے آئی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ مجھ کو مسجد ملے گی؟ اگر کوئی ایک آدمی مل جائے مجھے بتائیے گا, اس کا پتا بھی. کسی نے سامنے سے مسجد کو گزرتے ہوئے دیکھ یہ سوچا ہو کہ پہلے پہل نظر اس پر پڑی ہے, اس کا مطلب یہ کہ پروردگار آج ہی تو کل ہم کو مسجد پر بٹھائے گا. وہ آج تو کوئی ایسا مل جائے, یا سامنے سے ہاتھی گزر جائے تو سوچا اس کا مطلب یہ کہ آج یہ ہاتھی کو بیٹھا کل انشاءاللہ ہم بھی بیٹھیں گے. کوئی سوچنے والا ہے غوثیہ میں؟ نہ اس نالائق کو مسجد جیسی گاڑی دکھائی تھی, نہ اس نالائق کو اتنا بڑا ہاتھی دکھائی دیا, دکھائی گی تو اتنی بڑی بلی دکھائی گی. دلی سامنے سے گزر گئی ہے, پورا قیامت آنے والی ہے. خدا جانے یہ دلیوں کا مذہب کہاں سے آیا ہے. اے صلوات پڑھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسلام نے کہا تھا اچھی علامتوں کو دیکھ کے اچھے خیالات پیدا کرو. آپ گھر سے باہر نکلے, ایک عالم دین سامنے آیا, آپ سوچے انشاءاللہ ہمارا بچہ بھی مستقبل میں عالم ہو جائے گا. آپ گھر سے باہر نکلے, ایک مرد مومن دکھائی دیا, انشاءاللہ ہمارے گھر والے مستقبل کے مومن ہوں گے. ارے کبھی کوئی ایک منظر دیکھ کے اچھائی کے بارے میں سوچا ہوتا؟ مجھے تو آج تک کوئی آدمی نہیں ملا. گفتگو معاف فرمائیے گا کہ جو اچھے مناظر کو دیکھنے کے بعد مستقبل میں اچھائی کے بارے میں سوچے, ایسا تو کوئی ملتا ہی نہیں ہے. لیکن جہاں جہاں بری باتیں طے ہو گئی ہیں, گھر سے باہر نکلے دیکھا ایک آدمی خالی بوتل لیے جا رہا ہے دوا لینے کے لیے مثلاً, چلیے اس کا مطلب ہمارے گھر میں لوگ بیمار ہوں گے. شیشی دوا کی ان کے ہاتھ میں بیمار یہ ہو گئے, خالی گھڑا لے کے وہ گزر گئے, پیاسے یہ مر جائیں گے. بلی اپنے راستے چلی گئی, مرے جا رہے ہیں یہ. یعنی ہر وہ چیز جس کو اسلام نے روکا تھا اس کا ہونا ضروری ہے, اور جس کا اسلام نے حکم دیا تھا اس کا نہ ہونا ضروری ہے تاکہ اسلام مکمل ہو جائے. کیا رابطہ ہے اس سماج کا اسلام سے؟ کیا تعلق ہے اس معاشرے کے اسلام سے؟ فقط اس لیے کہ چار پانچ احکام پر عمل ہو جاتا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. مسلمان ہونے کے لیے دماغ صحیح کرنا پڑتا ہے, مزاج کی اصلاح کرنا پڑتی ہے, اپنے کو بدلنا پڑتا ہے,
اپنے کو قانون الہی کے سانچے میں ڈھالنا پڑتا ہے. خالی دو کلمے پڑھ کے دو رکعت نماز پڑھ کے آدمی مسلمان نہیں ہو جاتا ہے. اور سے اب یہ ہیں قوانین اسلام, انہیں یہی خیال پیدا ہو گیا کہ ایسے وقت میں ایسا ذکر کیسے آئے گا. اسی لیے میں تو خیر وہ دور بھی دیکھا, الحمد للہ تو حالات بدل گئے ہیں, وہ دور بھی دیکھا ہے. کیا کیا کہیں بھولے سے کہہ دیا گئے جو مہر آپ نے طے کیا دے دیجیے. تو اگر وہ دینے کے لیے تیار بھی ہو گیا تو ادھر والا کوئی ہاتھ لگانے کے لیے تیار نہیں. اس لیے ہماری ایک ہی تو گرفت ہے کہ مہر اس کے ذمے باقی ہے, طلاق نہ دے پائے گا. یہ سب مطلب زندگی بھر کی مفلسی رہے گا کم وقت. یہ کون سی مضبوطی ہے؟ تم نے اگر ایک لاکھ مہر رکھ بھی دیا ہے تو ایک لاکھ تو کبھی بھی آدمی پیدا کر سکتا ہے. اگر یہی مضبوطی کل ہے کہ طلاق نہ ہونے پائے تو ایک لاکھ قرض مانگ کے لائے گا, لون لے کے آئے گا, بھیک مانگ کے لائے گا, گھر بیچ کے لائے گا, جب چھوڑنا ہوگا تو چھوڑ دے گا. بلکہ اگر مہر معقول رکھا ہوگا تو دے کے چھوڑے گا. یا مہر دے دیا تو کم سے کم یہ اطمینان کو ہے کہ اپنا حق مل گیا ہے, اب خالی رشتہ ہی ٹوٹ رہا ہے. اگر مہر بڑھا دیا تاکہ رشتہ مضبوط ہو جائے تو رشتہ اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ اب توڑنے کا وقت آئے گا تو آپ سے کچھ لے کے توڑے گا. اسی لیے آج کل ہم دیکھ ہی رہے ہیں کہ پہلے مہر کیسا, پہلے جہیز لے کے رشتہ قائم کرتا ہے, اس کے بعد پیسہ لے کے طلاق دیتا ہے. ہو گئی ساری مضبوطی, رشتے میں استحکام پیدا ہو گیا. اگر بندوں کی عقلوں سے مذہب طے ہو جاتا تو سارے اپنی اپنی عقل پر عمل کرنے والے سب ایمان مذہب ہو چکے ہوتے. یہ قانون الہی ہے, یہ آپ کی عقل کام نہیں کرتی ہے. یہاں ہمارے خیالات کا کوئی دخل نہیں ہے. جو مالک نے کہا ہے اس قانون کے مطابق عمل کرنا ہوگا. ایک صلوات پڑھے محمد والے. بس اب یہ داستان بہت طویل ہے. میں نے ایک خاکہ آپ کے سامنے نکاح کا عرض کیا, ایک خاکہ طلاق کا عرض کیا, ایک آخری بات اور سن لے پانچ منٹ کے اندر اور بات تمام ہو جائے. جب لوگوں نے دیکھا, ہوشیار لوگوں نے, کہ اسلام نے تو ہر طرف سے ہم کو قیدی بنا لیا ہے, طلاق بھی دے دیا کہ اب باہر نہ جائیں, رہیں گے تمہارے گھر ہی میں, یہی رہیں گی, یہی کھاتی رہیں گی, یہی زینت آرائش کرتی رہیں گی, یہی ان کو رہنا ہے تاکہ دوبارہ واپسی کے امکانات رہیں. تو لوگوں نے سوچا کو ایسی ترکیب نکالی جائے کہ اسلام یہ کہیں نہ پائے کہ دوبارہ ان کو واپس لے جاؤ. یعنی اگر جان چھوڑانا ہے تو یہ تو معلوم ہوگا کہ لفظ طلاق میں کوئی جان نہیں ہے, اس لیے لفظ طلاق کے بعد بھی رجوع کا امکان رہتا ہے, دوبارہ واپسی کا خطرہ باقی رہتا ہے. ایسی ترکیب کو کوئی شریف آدمی نہ کہے, یہ جو دوبارہ رکھو اپنے ساتھ. کیا کیا؟ لفظ طلاق کو ہٹا کے لفظ زہار استعمال کیا. جو بچے نہیں جانتے ان کے معلومات کے لیے عرض کر رہا ہوں, لفظ طلاق کو ہٹایا اور طلاق کی جگہ پر لفظ زہار استعمال کیا. زہار نکلا زہر سے, دو ہے رے, زہر یعنی پشت, زہر پشت کو کہتے ہیں نا. لہذا طریقہ یہ نکالا کہ اپنی زوجہ سے, بیوی سے یہ کہہ دیا جائے کہ آپ کی پشت, آپ کا وجود, آپ کا سراپا میرے واسطے ویسے ہی ہے جیسے میری ماں. انتہلیہ کا ظہر امی, جیسے میرے واسطے ماں ہیں آج سے ہم نے تم کو ماں کی طرح پر رکھ دیا. غور کیا آپ نے تو ترکیب کیا تھی؟ اگر ہم کہتے جائیے ہم نے آپ کو طلاق دے دی تو ادھر سے حاکم شرع, ادھر سے پیغمبر امام جو بھی جس کا دور ہے, انہوں نے آگے کہا کوئی بات نہیں, آپ نے طلاق دے دی ہے, کوئی حرج نہیں ہے, اگر آپ واپس لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں. لیکن جب بیوی کو ماں کہہ دیا تو مطمئن ہو گیا, اب کون شریف آدمی یہ کہے گا کہ چلیے ماں ہو گئی تو ہو گئی, کوئی حرج نہیں ہے, مگر آپ اس ماں کو پھر دوبارہ بیوی بنا دیجیے. بہت ہی آپ نے بہترین ترکیب عرب نے نکال لی, اس دور کے مسلمان نے بہترین ترکیب نکال لی کہ طلاق میں تو حضور واپس کر دیتے ہیں, یا اسلام کا قانون یہ کہ واپس بلا لو, ایسی بات کہہ دو کہ واپسی کا کوئی امکان ہی نہ پیدا ہو. اب اس میں بھی دوہرے خطرات ہوتے ہیں,
کبھی ایسا کہ عورت پریشان ہے کہ دوبارہ جانے کا امکان نہیں ہے, کبھی وہ خود ہی پریشان ہے کہ جو شجاعت سے کہہ تو دیا, لیکن اس سے بہتر یہ کہ طلاق کہا ہوتا کہ کم سے کم واپس لانے کا امکان تو ہوتا. اب تو ایسی بات کہہ دیے جہاں واپسی کا کوئی امکان ہی نہیں ہے, اب کیا کریں. جب ایک آدمی نے یہ طریقہ کار اختیار کیا تو خاتون پیغمبر کی خدمت میں آئی کہ حضور میرے شوہر نے میرے ساتھ یہ برتاؤ کیا اور میرے یہ لفظ استعمال کیا کہ تمہارا مرتبہ تمہاری حیثیت میری نگاہ میں میری ماں جیسی ہے, اور ظاہر ہے کہ ماں کی زوجہ بننے کا کوئی امکان شرافت کی دنیا میں نہیں ہے. تو یہ کون سا قانون بنا ہے کہ جب چاہو بیوی بنا لو اور جب چاہو ماں بنا لو, کیا ایسا بھی کوئی قانون ہوتا ہے؟ عورت نے آ کے پیغمبر کی بارگاہ میں پھر جا کی, آپ بتائیے مسئلے کا حل کیا ہے. پیغمبر نے سن لیا, کوئی جواب نہیں دیا. اس نے کہا حضور میں فریاد لے کے آئی ہوں, کوئی جواب تو ملنا چاہیے. پیغمبر نے کوئی جواب نہیں دیا. اسے پھر شکایت کی کہ آپ کی بارگاہ میں بھی کوئی سماعت نہیں ہے, کوئی مظلوم کی فریاد سننے والا نہیں ہے. فوراً سورہ نازل ہوا, قد سمع اللہ, سورہ مجادلہ, قرآن مل گیا, قد سمع اللہ قول اللتی تجادلک فی زوجہا, اللہ نے اس کی بات سن لی. پیغمبر جو آپ سے اپنے شوہر کے بارے میں بحث کر رہی ہے, شروع یہی تو ہوتا ہے, اللہ نے اس کی بات سن لی جو آپ سے اپنے شوہر کے بارے میں بحث کر رہی ہے, گفتگو کر رہی ہے. پس تقیل اللہ, خدا کی بارگاہ میں فریاد کر رہی ہے, تو چونکہ فریاد خدا کی بارگاہ میں تھی, دادا خدا نے کہا قسم اللہ میں نے سن لیا, میں نے سن لیا. ایک جگہ کوئی, میں پھر اسی لفظ کو دہراؤں گا, تو ایک جگہ ایسی بھی نکل آئی ہوتی ہے قرآن مجید میں جہاں محترم نے کوئی فریاد کی ہوتی اور ان کی شان میں کوئی آیت نازل ہو گئی ہوتی. یہ حضرت جو فرما رہے ہیں خدا سن رہا ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ اگر تم طاقت کی بنیاد پر یہ سمجھ رہے ہو اس کو دبا لیں گے تو تمہارا یہ غلط خیال ہے. اسلام طاقت کا مذہب نہیں ہے, اسلام عدالت کا مذہب ہے. جس کی فریاد سننے والا کوئی نہ ہوگا, اس کی فریاد پروردگار سنے گا. قسم اللہ, خدا نے سن لیا, واللہ یسمع تحاورکما, خدا تم دونوں کی باتیں سن رہا ہے. میرے حبیب تم کیا کہہ رہے ہو, وہ کیا کہہ رہی ہے, خدا سن رہا ہے, سب اسے معلوم ہے. تو پروردگار فیصلہ کیا ہے, فیصلہ سنیے. الذین یظاہرون من نسائہم, پیغمبر آپ یہ قانون بتا دیئے کہ جو لوگ اپنی عورتوں سے اظہار کرتے ہیں, یعنی اپنی عورتوں کو اپنی ماں کے جیسا کہہ دیتے ہیں, انہیں بتا دیجیے گا ماں ہن امہاتہم, جو ان کی مائیں نہیں ہیں. یہ عورتیں کہہ دینے سے ماں نہیں بن جائیں گی, ان امہات کو مل جائے بلند ہوں. ماں وہ ہوتی ہے جن سے بچہ پیدا ہوتا ہے. ان نالائقوں کا بھی ماتیں مانی بھی نہیں معلوم ہے, یہ بھی نہیں معلوم کہ ماں کس کو کہا جاتا ہے. یہ مائیں نہیں ہیں, یہ لاد کہا کریں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. مگر چونکہ قانون خدا کی توہین کی ہے, توجہ کریں, انہوں نے طلاق کو بدنام کرنے کے لیے یہ نیا راستہ نکالا ہے. کیونکہ قانون خدا کی توہین کی ہے, اگر شرابوں سے طلاق بھی ہوتی تو ہم شرابوں سے واپس کر دیتے, مگر چونکہ غیر شریفانہ برتاؤ کیا ہے, لہذا واپس تو کریں گے. یہ ہمیشہ کے لیے حرام نہ ہوگی, مگر جب تک کفارہ نہ دے گا واپس نہ کریں گے, تاکہ آئندہ جرات گناہ نہ پیدا ہونے پائے. صلوات علی محمد و آل محمد. بس عزیزان محترم, میں نے ساری بات کو سمیٹ دیا. عورت کی زندگی کے تین مسئلے تھے, ایک مسئلہ تھا اس کے نان نمکے کا, ایک مسئلہ تھا اس کے طلاق کا, ایک مسئلہ تھا اس کے زہر کا. اسلام نے تینوں مواقع کے واسطے الگ الگ سورے نازل کیے, الگ الگ قوانین بنائے تاکہ جسے کمزور سمجھا جاتا ہے وہ کمزور نہ سمجھا جائے. بس یہی دفعہ پہچانو, عورت کمزور تھی نہیں, اسے کمزور بنا دیا گیا تھا.
توجہ کریں, اسے کمزور سمجھ لیا گیا تھا. پروردگار عالم نے ہر قدم پر اس کی حمایت کی, کبھی سورہ نساء اتار کے, کبھی سورہ طلاق نازل کر کے, کبھی سورہ مجادلہ نازل کر کے, تاکہ یہ اندازہ ہو جائے نہ تمہارے بنانے سے کوئی طاقتور بنتا ہے نہ تمہارے بنانے سے کوئی کمزور بنتا ہے. اس طرح محمد والا وہ کیسے کمزور ہو جائے گا جس کے ساتھ خدا ہو. اسی لیے مولا کائنات کی یہ وصیت تھی. مولا کائنات کی وصیتوں میں ایک عظیم اور اہم وصیت ہے, خبردار کسی ایسے وضو نہ کرنا جس کا کوئی مددگار سوائے خدا کے نہ ہو. اگر کسی کے پاس دوست ہیں, احباب ہیں, خاندان ہے, عشیرہ ہے, قبیلہ ہے, اگر اس پر ظلم کرو گے وہ ساتھیوں کو پکارے گا, وہ دوستوں کا آواز دے گا, وہ قبیلے والوں کو بلائے گا, وہ خاندان والوں کو بلائے گا, وہ جرگے کو بلائے گا, گھروں کو بلائے گا. لیکن اگر کوئی بے سہارا ہے اس پر ظلم کرو گے وہ براہ راست خدا کو پکارے گا. ہر طاقت سے مقابلہ کرنا آسان ہے, خدا کی طاقت سے مقابلہ آسان نہیں. لہذا خبردار کسی ایسے مظلوم نہ کرنا جس کا کوئی مددگار نہ ہو سوائے پروردگار. اسی لیے اگر وہ اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کے تمہارے گھر میں آ گئی ہے تو اسے بے سہارا سمجھ کے اس پر ظلم نہ کرنا, اس لیے جس کا کوئی سہارا نہیں ہے اس کا سہارا پروردگار. یہ تو ہم نے گھریلو زندگی میں دیکھا, ورنہ زندگی کا عام قانون یہ ہے کہ جب کسی کا کوئی سہارا دینے والا نہیں ہوتا تو اس کا سہارا پروردگار ہوتا. اسی لیے جس پر ظلم کھایا جاتا ہے, جس پر ستم ہوتا ہے, جس پر زیادتیاں ہوتی ہیں اور وہ مظالم کو برداشت کر لیتا ہے, خدا اسی کے بارے میں اعلان کرتا ہے ان اللہ مع الصابرین. کسی ظالم کو, کسی طاقت والے کو, کسی دولت والے کو یہ خیال نہ پیدا ہو جائے کہ غریب کے ساتھ کوئی نہیں ہے, مظلوم کے ساتھ کوئی نہیں ہے, ناتما کے ساتھ کوئی نہیں ہے, جس کے ساتھ کوئی نہیں ہے اس کے ساتھ خدا ہے. اسے وہ کسی کو پکارتا بھی نہیں, وہ تو آواز دیتا ہے تو اپنے پروردگار ہی کو آواز دیتا ہے. اور اگر آپ اس حقیقت کو پہچاننا چاہتے ہیں کہ جب مظلوم بے سہارا ہو جاتا ہے تو خدا اسے سہارا دیتا ہے, اگر اس حقیقت کو پہچاننا چاہتے ہیں تو ہماری پوری تاریخ اس کی زندہ مثال ہے. ورنہ کوئی تصور کر سکتا ہے کہ جس کے گھر میں کوئی باقی نہ رہ گیا ہو, جس کا سارا گھرانہ نگاہ کے سامنے راہ خدا میں قربان ہو گیا, جس کے گھر میں 57 سال سے لے کے 6 مہینے تک سب قربان ہو جائیں, اور جس کے پاس اگر ایک سہارا ہے تو وہ بھی ایسا جو خود اسی کے سہارے کا محتاج, اس سے زیادہ بے کس کس کو کہا جاتا, اس سے زیادہ بے سہارا کس کو کہا جاتا. مگر ثانیہ زہرا کا اطمینان نفس بتا رہا ہے کہ جس کا کوئی سہارا نہیں ہے اس کا سہارا پروردگار ہے. یہ اعتماد دنیا کے ہر انسان میں نہیں پیدا ہوتا, مگر یہ اعتماد ہم نے ثانیہ زہرا کے خطبے میں دیکھا ہے. بس آخری لفظ اور 2 منٹ کے اندر مجلس تمام ہو رہی ہے, واقعی آپ کی نگاہ کے سامنے, خالی منظر کو نظر میں رکھیے گا. یدی تخت پر ہے, سیدانیہ سامنے کھڑی, اس کے ساتھ زعماء مملکت ہیں, اس کے ساتھ وزرا ہیں, اس کے ساتھ سپاہی ہیں, اس کے ساتھ پہرے دار ہیں, اس کے ساتھ حبشی غلام ہیں, اس کے ساتھ کرسی نشین ہیں, اور یہاں ایک لٹا ہوا قافلہ, یتیم بچے ہیں جن کے سروں پر باپ کا سایہ نہیں رہ گیا, وہ بے کس سیدانیاں ہیں جن کے والی وارث راہ خدا میں قربان ہو گئے. ایک طرف بے سہارا لوگوں کا قافلہ ہے اور ایک طرف جاہو جلال والے کی حکومت ہے, مگر دونوں کا ہم نے عجب منظر سے دیکھا کہ جب یزید کو دیکھا تو جب کسی بات پہ پریشانی پیدا ہوئی کبھی شبر کو پکارا, کبھی اپنے ساتھ سے کہا, کبھی انہیں آواز دی, کبھی انہیں آواز دی, مگر ثانیہ زہرا کا اطمینان نفس یہ ہے کہ جب خطبے کا آغاز کیا تو فرمایا یزید سے قیدت وساجت مناسب دہدت, اے یزید اپنی مکاریاں تمام کر لیں, اپنی کوششیں ختم کر لے, فَإِنَّكَ لَا تَمْحُو ذِكْرَنَا, تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا, بلا تم ہی تو بھائی جنا, تو ہماری وہی کو مردہ نہیں بنا سکتا. فرق پہچانا اپنے, جو اقتدار والا ہے وہ سپاہیوں کی پناہ ڈھونڈ رہا ہے,
اور جس کا بنا ہی کوئی سہارا نہیں ہے اس کو مالک کی امداد پر اتنا اعتماد ہے کہ بڑے ہاتھوں سے یزید کو چیلنج کر رہی ہے, تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا. اے شہزادی, اس کلمے پر غلاموں کی جانیں قربان ہو گئیں. جب ذکر فرما دیا تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا. کل کسی کو نہیں معلوم تھا, آج سب دیکھ رہے ہیں وہی دیار شام ہے. یا یزید کا ذکر کرنے والا کوئی نہیں ہے مگر بہن کے روزے پر. بھائی کا ماتب ہو رہا ہے, کون سوچ سکتا تھا جو پرچی ادا قید خانے میں بچھایا گیا ہے وہ سارے دیار شام میں بچھائے گا. اور صدیاں گزر جائیں گی مگر زینب کے بھائی کا ماتم ہوتا رہے گا. تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا. ایسے عالم میں کسی کو ایسی گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی مگر حیدر کردار کی بیٹی حاکم وقت سے فرما دیا ہمارا ذکر مٹایا نہیں جا سکتا. اور ایک طرف ثانیہ زہرا کے یہ جلال مظاہرہ فرمائے, اور اس کے بعد دیکھیں جب یزید نے دیکھا کہ دربار کا نقشہ بدل رہا ہے تو ایک بتا کہا یہ اور تیرے سامنے تو ہٹاؤ, یہ کون بیوی بول رہی ہے, میں اس سے باتیں کرنا چاہتا ہوں, میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں یہ کون ہے جو اس انداز سے گفتگو کر رہی ہے. جیسے عورتوں کو ہٹانے کا ارادہ کیا ایک بتا وشی کلیر سامنے آگے کھڑی ہوئی. ظالم کی مجال جو میری شہزادی سے گفتگو کر سکے. سمر آبادی ہٹ جا, امیر کچھ کہنا چاہتا ہے تو کچھ کہنا چاہتا ہوگا, میں اپنی شہزادی کے سامنے سے نہیں کہہ سکتی. شہزادی کا پردہ بنا بنی ہوئی سامنے کھڑی ہوئی ہے, ایک پٹوا سمجھایا دو پٹوا ٹوکا, آخر میں سمرے کا اگر آپ سامنے سے نہ ہٹی تو تجھے تازیہ روکیہ دی جائے گی. مجھے سننا تھا یزید کی پشت پر حبشی غلام کھڑے ہوئے ہیں. ایک مرتبہ حبش کی رہنے والی ادھر متوجہ ہو گئی, کہ اے حبش کے رہنے والوں تمہاری غیرت کو کیا ہو گیا ہے, تمہارے ہوتے ہوئے شبر کا مجھ پر قادیانہ اٹھائے گا. حبشی غلاموں نے تلواریں کھینچ لی, ابھی شبر کو منع کر دے, یہ قوم قبیلے کا مسئلہ ہے. اگر ایک قادیانہ لگ گیا تو دربار میں خون کی ندیاں بہ جائے گی. میں نہیں جانتا کہ فاطمہ کی بیٹی پر کیا گزر گئی. ہائے زینب کس سے فریاد کرے, مگر دل یہ کہتا ہے کہ سامنے دربار میں بھائی کا سر بھی رکھا ہوا ہے. عجب نہیں کہا بھیا, ایک حبشی قدیر سے بچانے والے اتنے اور آپ کی بہن کربلا کے شام تک قادیانوں پر قادیانی. سیعلم الذین ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها بارك الله فيكم.